نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اذا سالك عبادي عني فاني قريب اجيب دعوة الداعي اذا دعان فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. اور جب میرے بندے آپ سے میرے بارے میں سوال کریں تو کہہ دیجئے بے شک میں قریب ہوں، میں پکارنے والے کی پکار کا جواب دیتا ہوں جب وہ مجھے پکارے، تو ان کو چاہیے کہ وہ بھی میرا حکم مانے اور مجھ پر ایمان رکھے تاکہ وہ ہدایت پا جائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا حال ہے سب کا؟ الحمدللہ. سفیان ثوری کہتے ہیں جس شخص کے ساتھ اللہ بھلائی کا ارادہ کرتا ہے اس کے لیے علم حاصل کرنے اور اس کے حفظ سے بہتر کوئی عمل نہیں پاتا، یعنی انسان کی خوش قسمتی کے دروازے کھل جاتے ہیں اگر وہ علم کے رستے پر چل پڑتا ہے، کیونکہ اس کو نیکی کے نئے نئے کام کرنے کے طریقے معلوم ہوں گے جس سے وہ اپنی آخرت میں بہت بڑا نفع کما سکتا ہے. تو جو شخص علم حاصل کرتا ہے اور صرف علم حاصل ہی نہیں کرتا، صرف ریسیو نہیں کرتا بلکہ اس کو ریٹین بھی کرتا ہے، اس کو یاد بھی رکھتا ہے، یعنی حفظ کرنے کا مطلب یہ نہیں کہ صرف اس وقت رٹ لیا جائے بلکہ اس کو عمل کے وقت یاد بھی رکھا جائے، تو ایسا شخص ہی خوش قسمت ہے اور وہ سمجھے کہ اللہ نے اس سے بھلائی کا ارادہ کر لیا ہے. حسن بن صالح کہتے ہیں لوگ یقیناً اپنے دین میں اسی طرح اس علم کے محتاج ہوں گے جس طرح اپنی دنیا میں کھانے پینے کے محتاج ہوتے ہیں، یعنی ہمارے جسم کو جیسے کھانے پینے کی ضرورت ہوتی ہے اسی طرح دین کے معاملے میں ہمیں علم کی ضرورت ہوتی ہے، علم کی محتاجی ہوتی ہے. تو اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں اس رستے پر چلائے رکھے اور ایسا علم عطا کرے جس سے ہمارے دین و دنیا دونوں سنور جائیں. 19واں پارا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے. اور جو لوگ ہم سے ملنے کی امید نہیں رکھتے وہ کہتے ہیں ہم پر فرشتے کیوں نہیں اترے، یا ہم ہی اپنے رب کو آنکھوں سے دیکھ لیں، یہ اپنے دل میں بہت بڑے بن بیٹھے ہیں اور بہت بڑی سرکشی میں مبتلا ہو چکے ہیں. تو وہ لوگ جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تکذیب کی، آپ کو جھٹلایا، جنہوں نے اللہ تعالی کے وعدے اور وعید کو جھٹلایا، جن کے دل میں نہ آخرت کا خوف ہے نہ خالق کا خوف اور نہ خالق سے ملاقات کی کوئی امید ہے، انہوں نے اس طرح کی باتیں کی کہ ہمارے اوپر فرشتے کیوں نہ اترے، ہمارے سامنے آتے اور ہمیں یہ بتاتے کہ یہ اللہ کے رسول ہیں، یا وہ ہمیں بتاتے کہ کوئی رب بھی ہے اور آخرت بھی ہے، اور پھر یہ کہ رسول کی صداقت کی گواہی دیتے اور کہتے کہ تم رسول کی اتباع کرو. تو یہ بات انہوں نے کسی واقعی حقیقی ضرورت کے تحت نہیں کی بلکہ اس کا سبب صرف تکبر اور سرکشی ہے، کیونکہ انہوں نے اپنے دل میں اپنے آپ کو بہت بڑا سمجھ رکھا ہے. یعنی انسان جب خود کو بڑی چیز سمجھتا ہے تو پھر وہ دوسرے سے بڑی بڑی ایکسپیکٹیشنز بھی رکھتا ہے اور مطالبے بھی کرتا ہے،
تو یہاں پر اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں کہ انہوں نے بہت بڑی سرکشی کی اور اسی وجہ سے وہ حق بات سننے کو تیار نہیں. یوم یرون الملائکۃ لا بشرا یومئذ للمجرمین, جس دن یہ فرشتوں کو دیکھیں گے وہ دن ایسے مجرموں کے لیے کوئی خوشی کا دن نہ ہوگا. وہ پکار اٹھیں گے کہ ہم تو تم سے پناہ مانگتے ہیں. سب سے پہلا کون سا دن ہوگا جس میں انسان فرشتوں کو دیکھیں گے؟ موت کا. جب موت کا وقت آتا ہے تو جان لینے والے فرشتے تحد نگاہ آ کر اس کے پاس بیٹھ جاتے ہیں, پھر ملک الموت آتے ہیں اور اس کی روح نکال کر ان فرشتوں کو دے دیتے ہیں, جو پھر نیک ہو تو اچھے کفن میں روح کو لپیٹتے ہیں اور برے انسان کے لیے گندے غلیظ کفن میں لپیٹ کر, ٹاٹ میں لپیٹ کر اس کو اوپر لے جاتے ہیں. دوسرا کون سا موقع ہے جب انسان فرشتوں کو دیکھیں گے؟ قبر میں دیکھیں گے, منکر نکیر کی شکل میں دیکھیں گے. اور تیسرا موقع کون سا ہے؟ یوم حشر, میدان حشر میں دیکھیں گے. تو ان تینوں مواقع پر دو طرح کے فرشتے ہیں, نیک لوگوں کے لیے اچھے خوبصورت شکل والے خوشخبری دینے والے فرشتے ہیں, اور برے لوگوں کے لیے, مجرم لوگوں کے لیے عذاب کی وعید سنانے والے اور ان کی پٹائی کرنے والے فرشتے ہیں. کیونکہ مجرم لوگوں کی جب روح نکالی جاتی ہے تو فرشتے آ کر ان کو باقاعدہ ان کے چہروں پہ, ان کی پیٹھوں پہ مارتے ہیں, اور اسی طرح منکر نکیر بھی ان کو پھر ماریں گے, اور قیامت کے دن بھی ان کی سخت شامت آئے گی. تو اس لیے انسان کو صرف یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ فرشتے جو ہیں وہ آئے تو یہ بہت خوشی کا دن ہوگا. نہیں, جس دن یہ لوگ فرشتوں کو دیکھیں گے وہ دن ایسے مجرموں کے لیے کوئی خوشی کا دن نہ ہوگا, اور وہ پکار اٹھیں گے کہ ہم تو تم سے پناہ مانگتے ہیں. اب ہم فرشتے نہیں دیکھنا چاہتے, ابھی کیا کر رہے ہیں؟ فرشتوں کا مطالبہ کر رہے ہیں. اور اس دن کیا کہیں گے؟ کاش ہمیں فرشتے نظر نہ آئیں, کیونکہ وہ ایسی خوفناک شکلوں میں ہوں گے کہ ان کی روح فنا ہو جائے گی, اور وہ سمجھ لیں گے کہ اب بچنے کا کوئی راستہ نہیں, کیونکہ وہ ان کے ہاتھوں پوری طرح قید ہو جائیں گے. جان نکالنے والے فرشتے بھی اس وقت تک نہیں ٹلیں گے جب تک کہ جان لے نہ لے, اور اسی طرح قبر کے حساب کتاب کے وقت اور آخرت میں بھی. اور جو کچھ انہوں نے کیا دھرا ہوگا ہم ادھر توجہ کریں گے تو اسے اڑتا ہوا غبار بنا دیں گے. یعنی مجرموں کے جو اچھے کام تھے دنیا میں وہ بھی قبولیت کے شرف سے محروم ہو جائیں گے. یعنی وہ کام ہوں گے کہ جو انہوں نے بظاہر کسی کی مدد کی ہوگی یا شہرت کے لیے کوئی اچھے اچھے کام کیے ہوں گے, لیکن چونکہ وہ کام اللہ کے لیے نہیں کیے ہوں گے, اللہ پر ایمان کے بغیر کیے ہوں گے, اس لیے ان کاموں سے ان کو کوئی فائدہ نہ ہوگا. اسی طرح کچھ اور لوگوں کے اعمال بھی غبار بن کے رہ جائیں گے. وہ کون لوگ ہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, میں اپنی امت کے ان لوگوں کو جانتا ہوں جو قیامت کے دن سفید تہامہ پہاڑوں کی مثل ڈھیروں نیکیاں لے کر آئیں گے, لیکن اللہ ان کی نیکیوں کو فضا میں پھیلے ہوئے غبار کے باریک ذروں کی طرح کر دے گا. یعنی وہ چھوٹے چھوٹے دھوپ کی اگر ایک روشنی کی کرن آ رہی ہو نا, تو اس میں آپ خاکی ذرات دیکھ سکتے ہیں, تو ان کے اعمال اتنے باریک ذروں میں اڑا دیے جائیں گے. یہ کون لوگ ہوں گے؟ کیا یہ کوئی کافر یا منافق یا مشرک یا مجرم ہوں گے؟ نہیں, بے شک وہ تمہارے ہی بھائی ہوں گے, تمہاری ہی نسل سے ہوں گے, رات کو تمہاری طرح قیام کریں گے, یعنی تراوی وغیرہ بھی پڑھیں گے, لیکن وہ تنہائیوں میں اللہ کے حرام کردہ امور کا ارتکاب کریں گے جن سے ان کو روکا گیا ہوگا. یعنی اکیلے میں وہ حرام کام کرتے ہوں گے. تب حرام کاموں کے اندر بہت ساری چیزیں آ جاتی ہیں, جس میں فحش کام بھی آ جاتے ہیں, زنا آ جاتا ہے, سکرین کے اوپر غلط چیزیں سننا دیکھنا, یہ چیزیں بھی آتی ہیں. اسی طرح چپکے چپکے غیبت کرنا یا اور اسی طرح کے جن چیزوں کو بھی اللہ نے حرام قرار دیا ہے وہ ان کا ارتکاب کریں گے. تو ایک مومن جو ہوتا ہے وہ باطن اور ظاہر میں نیک ہوتا ہے, وہ تنہائی میں بھی اپنے رب سے ڈرتا ہے اور سب کے سامنے بھی اپنے رب سے ڈرتا ہے. وہ صرف ایک پبلک فگر نہیں ہوتا کہ اس نے لوگوں کے سامنے کوئی نیکی کے جھنڈے لہرائے ہوئے ہوں تو لوگ اس کو واہ واہ کریں. نہیں, وہ اپنی تنہائی میں بھی اللہ کے سامنے روتا ہے اور ڈرتا ہے, اور یہ انتہائی ضروری ہے, ورنہ انسان کے نیک اعمال بھی ضائع ہونے کا اندیشہ ہے. اصحاب الجنت یومئذ خیر مستقرا واحسن مقیلا, اس دن اہل جنت کا ٹھکانہ ہی یعنی جنت ہوگا,
اور بہترین ٹھکانہ ہوگا اور بہترین قیلولہ کرنے کا مقام ہوگا، احسن مقیلا، یعنی دوپہر کو آرام کرنے کا بہترین مقام ان کو ملے گا. یعنی اس سے پتہ چلتا ہے کہ قیلولہ کی کتنی اہمیت ہے، کہ اہل جنت بھی قیلولہ کریں گے، یعنی ساری نعمتوں کو انجوائے کرتے ہوئے. آپ نے دیکھو گا عید کے دن جیسے آپ بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں اور اچھا کھاتے پیتے ہیں، پھر اس کے بعد آپ کا دل کیا چاہتا ہے؟ تھوڑی دیر سستانے کو. تو جنت میں اگرچہ ہر طرف نعمتیں اور راحتیں ہی ہوں گی، لیکن ان کو پا کر بھی انسان کا دل چاہے گا کہ اب تھوڑی دیر کے لیے سستا لوں. قیلولہ جو ہے یہ سنت ہے اور ایک عبادت سمجھ کر کرنا چاہیے، اور اس کے دنیاوی بھی بہت سے فائدے ہیں. اور اگر انسان بالکل قیلولہ نہیں کرتا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیلولہ کرو، بے شک شیاطین قیلولہ نہیں کرتے. اور قیلولہ کو 2 گھنٹے کی سلیپ نہیں ہوتی، بلکہ چند منٹ کے لیے بھی آنکھیں بند کر کے خاموش ہو کے اپنے آپ کو شٹ ڈاؤن کر لینا چاہیے. انس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ام سلیم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے چمڑے کا فرش بچھا دیتی تھی، یعنی بیڈ سا بنا دیتی تھی، اور آپ ان کے ہاں اسی چمڑے کے فرش پر قیلولہ کرتے تھے. حضرت عمر سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ ابن مسعود کے دروازے پر کبھی کبھار قریش کے مرد بیٹھا کرتے تھے، جب سایہ ڈھل جاتا تو ابن مسعود کہتے، اٹھ جاؤ، اب جو قیلولہ کرنے سے باقی رہ گیا وہ شیطان کا حصہ ہے. اس کے بعد وہ جس آدمی کے پاس بھی گزرتے اس کو کام سے اٹھا دیتے تھے کہ اٹھو اور قیلولہ کرو، یعنی اتنا اپنے لیے اہم قرار دیتے. اسحاق بن عبداللہ کہتے ہیں، قیلولہ کرنا نیک لوگوں کے عمل سے ہے، یہ دل کو مضبوط کرنے والا ہے اور رات کے قیام پر قوت دینے والا ہے. یعنی قیلولہ سے رات کا قیام آسان ہو جاتا ہے. اس دن آسمان کو چیرتے ہوئے ایک بادل نمودار ہوگا اور فرشتوں کے پرے اتار دیے جائیں گے. اس دن حقیقی بادشاہی رحمان کی ہوگی، اور یہ دن کافروں کے لیے بڑا سخت ہوگا. اس دن ظالم اپنے ہاتھوں کو کاٹے گا اور کہے گا، کاش میں نے رسول کے ساتھ ہی اپنی روش اختیار کی ہوتی، رسول کے ساتھ ہی اپنا راستہ بنایا ہوتا. تو یاد رکھیے، قیامت کے دن جن باتوں پر انسان کو سخت ندامت ہوگی، پریشانی ہوگی، اور انسان اپنے ہی ہاتھوں کو کاٹے گا اور اپنے آپ کو ملامت کرے گا، ان میں سے ایک بات یہ کہ اس نے رسول کا طریقہ، سنت کا طریقہ کیوں نہیں اپنایا. ام سلمہ سے مروی ہے کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو منبر پر یہ فرماتے ہوئے سنا، اے لوگو، جس وقت میں حوض پر تمہارا منتظر ہوں گا اور تمہیں گروہ در گروہ لایا جائے گا اور راستے تمہیں متفرق کر دیں گے، یعنی ادھر ادھر ہو جاؤ گے، تو میں تمہیں آواز دے کر کہوں گا کہ اس راستے کی طرف آ جاؤ، تو میرے پیچھے سے ایک منادی پکار کر کہے گا، انہوں نے آپ کے بعد دین کو بدل دیا تھا، اس پر میں کہوں گا یہ لوگ دور ہو جائیں، یہ دور ہو جائیں. یعنی وہ طریقہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم چھوڑ کر گئے اور جس پر صحابہ قائم رہے اور جس پر بعد کی جنریشنز قائم رہی، اس طریقے کو چھوڑ کر تجدید کے نام پر اور ماڈرنزم کے نام پر دین میں نئے نئے کانسیپٹس ایجاد کر دینا اور اجماع کے راستے سے ہٹ جانا، یہ انسان کے لیے بہت خطرناک طریقہ ہے. اور قیامت کے دن اس پر انسان کو ایسی ندامت ہوگی کہ کاش میں وہی طریقہ اختیار کرتا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ تھا. یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا، کاش میں نے فلاں شخص کو دوست نہ بنایا ہوتا. کیونکہ عام طور پر انسان ایسے دوستوں کے ہاتھوں بہکتا ہے، وہ کسی خاص رستے پہ چلتے ہیں اور پھر جو ان کے قریبی یا لائک مائنڈڈ لوگ ہوتے ہیں ان کو بھی اپنی طرف گھسیٹتے ہیں یا گھسیٹنے کی کوشش کرتے ہیں. تو اس وقت انسان اس بات کے لیے تو اپنے آپ کو ملامت کرے گا ہی کہ اس نے رسول کا راستہ کیوں نہ اختیار کیا، ساتھ ہی وہ اپنے اس دوست کو بھی برا بھلا کہے گا جس نے اس کو اصل رستے سے ہٹا کر گمراہی کے راستے پہ ڈال دیا. اس نے تو میرے پاس نصیحت آ جانے کے بعد مجھے بہکا دیا، اور شیطان تو انسان کو مصیبت پڑنے پر چھوڑ جانے والا ہے. ہم سب کو محتاط ہونا چاہیے کہ ہماری دوستی کن لوگوں سے ہے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انسان اپنے دوست کے دین پر ہوتا ہے. اس لیے تم میں سے ہر ایک کو غور کر لینا چاہیے کہ وہ کسے اپنا دوست بنا رہا ہے، یعنی کس سے اس کا قلبی تعلق ہے، کس سے اس کے زیادہ تر انٹریکشن رہتا ہے، کیونکہ اس طرح انسان دوسرے سے انفلوئنس ہو جاتا ہے. اگر دوست اچھا ہو تو نیکی کی چیزوں میں انفلوئنس ہوتا ہے، اور اگر دوست اچھا نہ ہو تو پھر انسان نیکی کے رستے کو چھوڑ بھی سکتا ہے. اور رسول کہیں گے، اے رب، میری قوم کے یہی لوگ ہیں جنہوں نے اس قرآن کو نشانہ تضحیک بنا رکھا تھا. مہجورہ کے دو معنی ہیں، ایک
نشانہ تضحیک یعنی مذاق کی جگہ اور دوسرا چھوڑ دیا. علامہ شنقیطی کہتے ہیں کہ ہر مسلمان جو اپنے رب کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرتا ہے اسے چاہیے کہ اس آیت کریمہ میں غور کرے اور اس میں بار بار گہری نظر سے دیکھے تاکہ وہ اپنے نفس کے لیے اس عظیم پریشانی اور بڑی مصیبت سے نکلنے کا راستہ بنائے جو اس زمین کے سارے مسلمانوں کو شامل ہے اور عام ہے. یعنی آپ کی قوم کون ہے؟ قریش بھی تھے لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو آپ پر ایمان لے آئے اور ایمان لانے کے بعد پھر انہوں نے قرآن کو چھوڑ دیا. تو قرآن کو چھوڑنے کی کچھ اقسام ہیں. علامہ ابن قیم الجوزیہ کہتے ہیں کہ قرآن کو ترک کرنے کی کئی اقسام ہیں. نمبر ایک، اس کو نہ سننا نہ اس پر ایمان لانا. نمبر دو، اس پر عمل نہ کرنا، نہ اس کے حلال و حرام پہ رکنا اور نہ ہی اس کے کسی حکم کو ماننا. نمبر تین، اس کو حاکم نہ بنانا، یعنی اپنے جھگڑوں کے فیصلے میں اس کی طرف نہ جانا. نمبر چار، اس پر غور و فکر نہ کرنا اور اس کا فہم حاصل نہ کرنا. نمبر پانچ، اس کے ذریعے علاج نہ کرنا، کیونکہ قرآن جو ہے دل کے تمام امراض اور بیماریوں میں انسان کو شفا عطا کرتا ہے، کیونکہ وہ شفا لما فی الصدور کے لفظ آتے ہیں قرآن مجید میں. اور کسی اور سے اپنی بیماری کا علاج طلب کرنا اور اس کے ساتھ علاج نہ کرنا، یعنی اور گولیاں وغیرہ کھاتے رہنا لیکن دم نہ کرنا اس سے، تو یہ بھی اس کو چھوڑنا ہے. یہ سب اللہ کے اس قول میں داخل ہے، وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. اسی طرح اے نبی، ہم نے مجرموں کو ہر نبی کا دشمن بنایا ہے اور آپ کا رب رہنمائی کرنے اور مدد دینے کو کافی ہے. اور کافر یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ سارا قرآن یک بارگی ہی رسول پر کیوں نہ اتار دیا گیا؟ بات ایسی ہی ہے، اور یہ اس لیے کہ ہم آپ کی ڈھارس بندھاتے جائیں، یعنی تھوڑا تھوڑا کر کے اتارا ہے، کیونکہ انسان کی زندگی میں، انسان کے اندر ہر روز ایک نئی تبدیلی آئی ہوئی ہوتی ہے. یعنی ایک دن آپ اٹھتے ہیں تو آپ خوش ہوتے ہیں، دوسرے دن اٹھتے ہیں تو آپ کو کوئی پریشانی لاحق ہوتی، تیسرے دن آپ نے کوئی خواب دیکھا ہوتا ہے جو آپ کو بے چین کر رہا ہوتا ہے، چوتھے دن بچوں کی طرف سے کوئی بات آپ ایسی سن لیتے ہیں جو آپ کو ڈسٹرب کر دیتی ہے. تو ایسے میں دن اور رات الٹ پلٹ ہوتے ہوئے آپ کے ماحول میں، آپ کے اندر اتنی تبدیلیاں آ رہی ہوتی ہیں، اور یہ صرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے نہیں، ہم میں سے ہر ایک کے لیے ایسا ہی ہوتا ہے. اور آپ کا تو ظاہر مقام بہت بڑا تھا اور آپ کے تو حالات بہت سنگین تھے، جو مخالفت وغیرہ تھی، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ چاہتے تو ایک ہی دفعہ ایک ہی جلد میں قرآن نیچے اتار دیتے، لیکن تھوڑا تھوڑا کر کے دیا تاکہ آپ کے دل کو تسلی ہو. اور آپ نے محسوس کیا ہوگا، جو لوگ قرآن کی کلاسز وغیرہ اٹینڈ کرتے ہیں وہ اکثر یہ کہتے ہوئے سنائی دیتے ہیں کہ ہمارے دل میں ایک سوال آیا، ہمارے ذہن میں کوئی پریشانی آئی، اور جب ہم قرآن کی مجلس میں آ کے بیٹھے تو ہمیں اس کا جواب مل گیا. تو یہ ہر روز تھوڑا تھوڑا پڑھنے کا فائدہ ہوتا ہے. اور اس لیے بھی کہ ہم آپ کو ایک خاص ترتیب اور وقفوں سے پڑھ کر سناتے جائیں، اور اس لیے بھی کہ جب یہ کافر آپ کے پاس کوئی مثال یعنی اعتراض لائیں تو اس کا ٹھیک اور برجستہ جواب اور بہترین توجیہ ہم آپ کو بتا دیں. یعنی جو طرح طرح کے اعتراضات لوگ آپ پر کرتے ہیں ان کے جواب بھی آپ کو ساتھ ساتھ ملتے جائیں. الذین یحشرون علی وجوہہم الی جہنم اولئک شر مکانا واضل سبیلا. ایسے لوگ اوندھے منہ جہنم کی طرف لائے جائیں گے، ان کا ٹھکانہ بہت برا ہے اور یہی سب سے زیادہ گمراہ ہیں. اور ہم نے موسیٰ کو کتاب دی تھی اور اس کے ساتھ اس کے بھائی ہارون کو مددگار بنا دیا تھا، اور ان سے کہا اس قوم کی طرف جاؤ جنہوں نے ہماری آیات کو جھٹلایا ہے، یعنی قوم فرعون کی طرف. بالآخر ہم نے انہیں تہس نہس کر دیا، اور نوح کی قوم نے جب رسولوں کو جھٹلایا تو ہم نے انہیں غرق کر دیا اور انہیں تمام لوگوں کے لیے ایک نشانی بنا دیا. علاوہ ازیں ہم نے ایسے ظالموں کے لیے دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے. اور اسی طرح قوم عاد، قوم سمود، کنویں والے اور درمیانی پشتوں میں سے بہت سے لوگ تباہ کر دیے گئے. ان میں سے ہر ایک کے لیے ہم نے پہلے تباہ شدہ قوموں کی مثالیں بیان کر کے سمجھایا، آخر ان سب کا نام و نشان تک مٹا دیا. یعنی یہ جتنی بھی قومیں تھیں جن کا اجمالاً ذکر کیا جا رہا ہے، ان سب کو ہم نے پچھلی قوموں کے حالات پیش کر کے خبردار کیا کہ دیکھو انہوں نے انکار کیا تھا، ان کی شامت آئی تھی، کہیں تمہاری بھی نہ آئے. لیکن جب وہ نہیں مانے تو ہم نے ان کا نام و نشان تک مٹا دیا. کسی کو یہ بھی نہیں پتا کہ وہ دنیا میں کبھی ایگزسٹ بھی کرتے تھے، اور اس بستی پر تو ان کا گزر ہو چکا ہے جس پر بدترین بارش برسائی گئی تھی. وہ کون سی بستی ہے؟
قوم لوط، کیا انہوں نے اس بستی کا حال نہ دیکھا ہوگا؟ لیکن اصل معاملہ یہ ہے کہ یہ لوگ موت کے بعد دوسری زندگی کی توقع ہی نہیں رکھتے، آخرت کا انکار ہی ان کی خرابیوں کا سبب ہے۔ اور یاد رکھیے کہ کوئی مومن ہو یا کافر، جب آخرت پر ایمان نہ ہو یا آخرت پر ایمان میں شک ہو یا پھر وہ ایمان کمزور ہو، تو انسان کے اندر تقویٰ آ نہیں سکتا، انسان برائیوں سے بچ نہیں سکتا۔ اور جب یہ لوگ آپ کو دیکھتے ہیں تو آپ سے مذاق کے سوا انہیں کچھ سوچتا ہی نہیں، کہتے ہیں کیا یہی وہ شخص ہے جسے اللہ نے رسول بنا کر بھیجا؟ اگر ہم اپنے معبودوں کی عقیدت پر ڈٹے نہ رہتے تو یہ تو ہمیں ان سے برگشتہ کر کے ہی چھوڑتا، جلد ہی انہیں معلوم ہو جائے گا جب یہ عذاب دیکھیں گے کہ کون راہ سے بھٹکا ہوا تھا۔ ارأیت من اتخذ الہہ ہواہ افأنت تکون علیہ وکیلا، بھلا آپ نے اس شخص کے حال پر غور کیا جس نے اپنی خواہش ہی کو الہ بنا رکھا ہے؟ ایسے شخص کو راہ راست پر لانے کے آپ ذمہ دار بن سکتے ہیں؟ خواہش کو الہ بنانا، اپنی خواہشات کو سب سے اوپر رکھنا، اللہ کا حکم پیچھے کر دینا اور جو دل میں آیا ہے اس کو فالو کرنا، یعنی اپنی خواہشوں کی اطاعت کرنا، ایسا ہے جیسے گویا کہ وہ الہ بن جائے۔ اور خواہش انسان کو پھر ہر فساد کی طرف لے جاتی ہے، کیونکہ ان النفس لامارۃ بالسوء، خواہشات نفس سے ہوتی ہیں اور نفس انسان کو برائی پر اکساتا رہتا ہے، اور خواہش کی پیروی ہی گمراہی کا باعث ہے۔ فرمایا ولا تتبع الہوا فیضلک عن سبیل اللہ، اور خواہش نفس کی پیروی نہ کرنا ورنہ یہ بات تمہیں اللہ کی راہ سے بھٹکا دے گی۔ لیکن انسان بہکتے بہکتے کہاں جا گرتا ہے؟ جہنم میں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کتنے ہی لوگ ایسے ہیں جو اپنی خواہش نفس کو پورا کرنے میں لگ جاتے ہیں، ان کے لیے قیامت کے دن آگ کے سوا کچھ نہیں ہوگا۔ یہ کیسے ہے؟ جیسے مثال کے طور پر نماز کے وقت آپ کو نیند آ رہی ہے اور آپ کا الارم بج رہا ہے اور آپ اس کو بند کر دیتے، آپ کو پتہ ہے نماز کا وقت چلا جائے گا لیکن آپ اٹھ کے ہی نہیں دیتے۔ اسی طرح روزہ رکھنے کی بجائے کھانا پینا آپ کی بہت بڑی خواہش ہے کہ آپ اس پہ کنٹرول نہیں کر سکتے تو اللہ کا حکم پیچھے کر دیا۔ اسی طرح آپ کو اپنی کمفرٹیبل لائف بہت پسند ہے تو حج پہ جانا آپ کو مشکل لگتا ہے تو آپ نے اپنی خواہش نفس کی پیروی کی۔ پھر اسی طرح لوگوں کے ساتھ معاملات میں خواہش نفس میں انسان کی دوسروں کے اوپر حکم چلانا، تحکم اختیار کرنا، ان کو لیٹ ڈاؤن کرنا، یا جو دل میں آئے بولے چلے جانا یا جو دل میں آئے سنتے چلے جانا، تو یہ ساری چیزیں خواہشات نفس سے تعلق رکھتی ہیں۔ انسان کے جنسی معاملات میں، انسان کی خواہشات میں حلال و حرام کی پرواہ نہ کرنا، بیوی کو چھوڑ کر اور حرام طریقوں سے اپنی خواہش پوری کرنا، یہ ساری چیزیں اسی میں شامل ہو جاتی ہیں۔ یعنی جو بھی حرام راستے ہیں، ناجائز راستے ہیں، وہ اسی طرف انسان کو لے جاتے ہیں۔ یا آپ یہ خیال کرتے ہیں کہ ان میں اکثر سنتے اور سمجھتے ہیں، یہ تو مویشیوں کی طرح ہیں بلکہ ان سے بھی گئے گزرے۔ جیسے مویشی ہوتا ہے نا، گائے بھینس وغیرہ، ان کو صرف اپنی خواہش پوری کرنے کا ہی پتا ہوتا ہے کہ انہوں نے کھانا پینا ہے اور بچے پیدا کرنے ہیں، اور بس ان کی زندگی میں کوئی اور بڑے مقاصد نہیں ہوتے۔ آپ دیکھتے نہیں کہ تمہارا رب کس طرح سایہ پھیلا دیتا ہے؟ اگر وہ چاہتا تو اسے وہیں ساکن ہی رہنے دیتا، سٹل کر دیتا۔ جیسے ہماری لائٹس آن آف ہوتی ہیں، ایسے ہی سورج بھی آن آف ہو جاتا، پھر ہم نے سورج کو اس پر رہنمائی کرنے والا بنایا۔ اور یہ بھی آپ دیکھیں، صرف اگر ایک ہی جگہ پر سورج چمکتا رہتا تو کتنی عجیب سی یہ دنیا ہوتی، لیکن اب دھیرے دھیرے اٹھتا ہے اور پھر روشن ہو جاتا ہے اور پھر دھیرے دھیرے غروب ہوتا ہے، اور اس میں ایک سکون کی کیفیت ہوتی ہے۔ اور پھر اس سے اوقات کا بھی پتہ چلتا رہتا ہے کہ صبح ہے یا شام ہے۔ اور پھر جیسے جیسے سورج بلند ہوتا جاتا ہے، ہم اس سائے کو آہستہ آہستہ اپنی طرف سمیٹتے جاتے ہیں۔ اور وہی تو ہے جس نے تمہارے لیے رات کو لباس، نیند کو باعث آرام، اور دن کو جی اٹھنے کا وقت بنایا۔ اور وہی تو ہے جو اپنی رحمت یعنی بارش سے پیشتر ہواؤں کو بشارت بنا کر بھیجتا ہے، اور ہم نے ہی آسمان سے صاف ستھرا پانی اتارا ہے تاکہ ہم اس پانی سے مردہ علاقے کو زندہ کر دیں اور اپنی مخلوق میں سے بہت سے جانوروں اور انسانوں کو سیراب کریں۔ ہم نے یہ بات مختلف طریقوں سے ان کے سامنے بیان کی ہے تاکہ وہ کچھ سبق حاصل کریں، لیکن اکثر لوگ کفر کے سوا کوئی اور بات تسلیم ہی نہیں کرتے۔ اور اگر ہم چاہتے تو ہر بستی میں ایک ڈرانے والا پیغمبر بھیج دیتے، طائف میں الگ ہوتا، مکہ میں الگ، مدینہ میں الگ، لیکن اللہ کا یہ طریقہ نہیں۔ اللہ کو معلوم ہے کہ ایک ہی نبی سب کے لیے کافی ہے،
فلا تطع الكافرین وجاہدہم بہ جہادا کبیرا. لہذا آپ ان کافروں کی بات نہ مانیے اور اس قرآن کے ساتھ ان کے ساتھ زبردست جہاد کیجئے. یعنی قرآن کو لے کر ان کے ساتھ جہاد کیجئے، مطلب یہ ہے کہ اس کی تعلیم کو عام کیجئے، اس کے پیغام کو عام کیجئے، اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کو کفر اور شرک سے بچائیے. تو اس میں قرآن کو وسیع پیمانے پر پھیلانے اور لوگوں تک لے جانے میں جو محنت ہے اس کو جہاد کا نام دیا گیا، کیونکہ یہ مکی سورت ہے اور مکہ میں کوئی قتال نازل نہیں ہوا تھا، یعنی جنگ کا حکم نہیں آیا تھا، بلکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو میسج کنوے کیا جا رہا تھا. اور وہی تو ہے جس نے دو سمندروں کو ملا رکھا ہے، جن میں سے ایک کا پانی لذیذ اور شیریں ہے اور دوسرے کا کھاری کڑوا ہے، پھر ان کے درمیان ایک پردہ اور سخت روک کھڑی کر دی ہے، اور وہی ہے جس نے پانی یعنی نطفے سے انسان کو پیدا کیا، پھر میاں بیوی سے نسب اور سسرال کا سلسلہ چلایا، اور آپ کا رب بڑی ہی قدرت والا ہے. یہ لوگ اللہ کو چھوڑ کر ایسی چیزوں کو پوچھتے ہیں جو نہ انہیں کچھ فائدہ پہنچا سکتی ہیں اور نہ نقصان، اور کافر اپنے رب کے مقابلے پر ہر باغی کا مددگار بنا ہوا ہے. اور اے نبی، ہم نے تو بس آپ کو خوشخبری دینے والا اور ڈرانے والا ہی بنا کر بھیجا ہے. آپ ان سے کہیے کہ میں اس تبلیغ پر تم سے کوئی اجرت نہیں مانگتا، میری اجرت بس یہی ہے کہ جس کا جی چاہے اپنے رب کا راستہ اختیار کر لے، اور اس ذات پر توکل کیجئے جو ہمیشہ سے زندہ ہے اور اسے کبھی موت نہیں آئے گی، اس کی حمد کے ساتھ اس کی تسبیح کیجئے، وہ اپنے بندوں کے گناہوں سے کافی خبردار ہے، یعنی اپنے بندوں کے بارے میں خوب جانتا ہے کہ وہ کیا کیا گناہ کرتے ہیں. استغفر اللہ. اس لیے انسان لوگوں سے ڈرے تو فائدہ کوئی نہیں، لوگوں سے چھپ کے گناہ کرے تو فائدہ نہیں، کیونکہ گناہ کا اصل نقصان جہاں ہے یا جس کی طرف سے گناہ پہ سزا ملنے والی، وہ تو ہر جگہ ہی دیکھ رہا ہے، لوگ دیکھ رہے ہوں یا نہ دیکھ رہے ہوں وہ ہر جگہ دیکھ رہا ہے. تو اس لیے چھپ کے بھی گناہ کرنے کا فائدہ نہیں، کیونکہ وہ بھی اللہ کی نظر میں ہے. کون ہے اللہ؟ الذی خلق السماوات والارض، جس نے آسمانوں اور زمین اور جو کچھ ان کے درمیان ہے سب کچھ 6 دنوں میں پیدا کیا، پھر وہ عرش پر مستوی ہوا، وہی رحمان ہے، اس کا حال کسی باخبر سے پوچھ لیجئے. یعنی جو رحمان کی معرفت رکھتا ہے، رحمان کو پہچانتا ہے، اس سے معلوم کیجئے کہ رحمان کون ہے اور اس کی رحمت کیا ہے. اور جب انہیں کہا جاتا ہے کہ رحمان کو سجدہ کرو تو کہتے ہیں رحمان کیا ہوتا ہے، کیا ہم اس کو سجدہ کریں جس کا تو ہمیں حکم دیتا ہے؟ اور یہ دعوت ان کی نفرت میں مزید اضافہ کر دیتی ہے. اور اس کا تجربہ آپ نے بھی کیا ہوگا کہ کچھ لوگوں کو جب آپ نماز کا کہتے ہیں تو وہ اور زیادہ آپ سے چڑھ جاتے ہیں، اور زیادہ آپ سے متنفر ہوتے ہیں، دور بھاگتے ہیں کہ ان کے پاس نہیں پٹکنا کیونکہ یہ پھر نماز کا پوچھیں گے. تو یہاں پر جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی صفت الرحمان استعمال ہوئی ہے، اور رحمان کے بارے میں پوچھنے کا بھی کہا گیا کہ پوچھو کہ رحمان کون ہے. تو یاد رکھیے کہ اللہ کے خاص ناموں میں سے ہے یہ نام، اللہ کے سوا کسی اور کا رکھا نہیں جا سکتا، اللہ کے سوا کسی اور کو رحمان نہیں کہا جا سکتا. اور یہ الرحمن اور الرحیم دونوں نام جو ہیں یہ رحمت سے مشتق ہیں، اور رحمت کا لغوی معنی ہوتا ہے نرم دلی اور شفقت کرنا، مہربانی کا سلوک کرنا، اور رحمان میں رحیم سے زیادہ مبالغہ پایا جاتا ہے. اور اللہ کی رحمت نے ہر چیز کو گھیرا ہوا ہے، اللہ نے اپنی ذات پر رحمت کو لازم کر رکھا ہے، اس کی رحمت اس کے غضب پر حاوی ہے. زمین میں اس کی رحمت کا صرف ایک حصہ ہے جو ساری مخلوقات کو دیا گیا ہے. تو ہمیں بھی کوشش کرنی چاہیے کہ ہم بندوں پر مہربان ہوں اور اللہ کی رحمت کو پانے والے کام کریں. تو اللہ کی رحمت کن کاموں سے آتی ہے؟ سب سے پہلے تو اللہ پر ایمان لانے سے، پھر اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت سے، وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَالرَّسُولَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، پھر قرآن کی پیروی اور تقوی اختیار کرنے سے، نیک اعمال کرنے سے جیسے نماز پڑھنا، اللہ کے راستے میں جہاد اور ہجرت کرنا، اللہ کا ذکر بلند کرنا، اور دوسروں پر رحم کرنا. حدیث میں آتا ہے الراحمون یرحمہم الرحمن، رحم کرنے والے رحمان ان پہ رحم کرے گا. یعنی اس کی رحمت ہے تو بہت عام، لیکن کفر کرنے والوں کے لیے نہیں، شرک کرنے والوں کے لیے نہیں، بلکہ اس کے برعکس اطاعت کرنے والوں کے لیے ہے جو یہ سب کام کرتے ہیں. بابرکت ہے وہ ذات جس نے آسمان میں برج بنائے. برج فرشتوں کے خاص مقامات ہوتے ہیں جہاں وہ اپنے کچھ امور طے کرتے ہیں، اور
شیاطین بھی بعض اوقات وہیں جا کے چھپنے کی کوشش کرتے تھے. بابرکت ہے وہ ذات جس نے آسمان میں برج بنائے اور آسمان میں چراغ یعنی سورج اور چمکتا ہوا چاند پیدا کیا، اور وہی ہے جس نے رات اور دن کو بار بار ایک دوسرے کے بعد آنے والا بنایا. اب جو چاہے اس سے سبق حاصل کر لے اور جو چاہے شکر گزار بنے. رات اور دن ایک دوسرے کے پیچھے آتے جاتے ہیں، اللہ نے ان کو یاد دہانی کا ذریعہ بھی بنایا ہے. دن آتا ہے پھر رات آتی ہے، تاکہ جو کام دن میں چھوٹ جائیں وہ رات کو کر لیں، جو رات میں چھوٹ جائیں وہ دن کو کر لیں. یعنی اگر دن میں کچھ نیکیوں میں کمی رہ گئی ہے تو رات کو پوری کر لیں، اور اگر رات میں کوئی رہ گئی ہے تو دن میں، اگر رات کی نماز رہ گئی کسی وجہ سے تو دن میں وہ نوافل ادا کر لیں، اور اگر دن میں کوئی کمی بیشی رہ گئی تو رات کو اٹھ جائیں. کیونکہ انسان کی طبیعتیں بھی بدلتی رہتی ہیں، کبھی اچھا حال ہوتا ہے، کبھی بیزار ہوتا ہے، کبھی تھکن ہوتی ہے، کبھی آرام کی کیفیت ہوتی. تو اگر تھکن کی کیفیت میں کوئی نیک عمل رہ گئے یعنی دن کے کام کاج میں، تو رات کے آرام کے ساتھ ان کو پورا کر لیں. اور پھر یہاں سے عباد الرحمن کی صفات شروع ہوتی ہیں، رحمان کے بندے، جو خاص بندے ہیں. وہ پیچھے رحمان کا ذکر ہوا نا، تو اب رحمان کے بندے وہ ہیں جو یہ کام کریں تاکہ وہ رحمان کی رحمت کو پائیں. وہ کون ہیں؟ وہ عباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونا. اور رحمان کے حقیقی بندے وہ ہیں جو زمین پر انکساری کے ساتھ چلتے ہیں، عاجزی کے ساتھ چلتے ہیں. اور اگر جاہل ان سے مخاطب ہوں تو بس سلام کہہ کر کنارہ کش رہتے ہیں، یعنی جہالت کے جواب میں بھلی بات کرتے ہیں، بد کلامی نہیں کرتے، فحش گوئی نہیں کرتے، بد مزاجی سے نہیں کام لیتے. اور اس کے ساتھ ساتھ ان کی چال بھی بہت آرام والی ہوتی ہے. آرام سے مراد یہ نہیں کہ سست چال ہوتی ہے، بلکہ قدم جما کے شور کیے بغیر اور بھاگے دوڑے بغیر، دوسروں کو تکلیف دیے بغیر، باوقار اور پرسکون انداز میں چلتے ہیں. کیونکہ چال بھی انسان کی شخصیت کی عکاس ہوتی ہے. اور جو اپنے رب کے حضور سجدہ اور قیام میں راتیں گزارتے ہیں، الحمدللہ اگر سارا سال نہیں تو رمضان میں، اور رمضان سارا بھی نہیں تو رمضان کے آخری عشرے میں راتیں عبادت میں گزرتی ہیں. تو رات کی نماز کی بہت اہمیت ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس آدمی نے رات کے قیام میں 10 آیتیں تلاوت کی اس کے لیے اجر کا ڈھیر لکھا جاتا ہے، اور یہ ڈھیر دنیا اور جو کچھ اس میں اس سے بہتر ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ فرض نماز کے بعد سب سے فضیلت والی نماز رات کی نماز ہے، یعنی تہجد کی نماز. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا، سلام پھیلاؤ، اچھی گفتگو کرو، صلہ رحمی کرو، اور راتوں کو جب لوگ سو رہے ہوں تو تم قیام کرو، تم سلامتی کے ساتھ جنت میں داخل ہو جاؤ گے. والذین یقولون ربنا اصرف عنا عذاب جہنم ان عذابها کان غراما. اور وہ جو کہتے ہیں، اے ہمارے رب، جہنم کے عذاب سے ہمیں بچائے رکھنا، کیونکہ اس کا عذاب ٹلنے والا نہیں، اس کی ہیٹ کم نہیں ہوگی، زیادہ ہی ہوگی. یعنی ہوتا ہے نا کہ جب گرمی آتی ہے تو انسان تھوڑا اس سے مانوس ہوتا ہے تو پھر گرمی کم لگتی ہے، شروع میں ایک دم جب چینج ہوتی ہے تو طبیعت پہ بڑی بھاری گزرتی ہے. جہنم میں کیا ہوگا کہ آگ سے جب تھوڑا سا بھی مانوس ہونے لگے تو اس کی ہیٹ انکریز کر دی جائے گی. فلن نزیدکم الا عذابا، ہم نہ اضافہ کریں گے مگر عذاب میں. یعنی جہنم کے عذاب میں کمی نہیں ہوگی، بلکہ جب اس کی شدت ذرا کم محسوس ہونے لگی تو اس کا ٹمپریچر اور اس کی سزائیں اور بڑھا دی جائیں گی. ہم سب کو خاص طور پر اس کی دعا کرنی چاہیے، کیونکہ فمن زحزح عن النار وادخل الجنۃ فقد فاز، کہ جو آگ سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا وہ کامیاب ہو گئے. یہ اصل کامیابی. اور یہاں سے تو ہمیشہ کے گھر میں داخل ہونا ہے نا، یعنی ہمیشہ کی زندگی کو شروع ہونا ہے. تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہم اس کی فکر کریں اور جہنم سے پناہ مانگیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ سے جہنم کے عذاب کی پناہ مانگا کرو، یعنی اس سے بچنے کی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص 3 مرتبہ جہنم سے پناہ مانگ لے، جہنم خود کہتی ہے کہ اللہ اس بندے کو مجھ سے بچا لے. تو ہر روز کم از کم 3 بار ضرور دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جہنم سے بچا کے رکھے. اور جب ہم جہنم سے بچنے کی دعا کریں گے اور فکر کریں گے نا، تو پھر وہ کام بھی چھوڑیں گے جو جہنم میں لے جانے والے ہیں.
انہا ساءت مستقرا ومقاما، بلا شبہ وہ بہت بری جائے قرار ہے اور بہت برا مقام بھی ہے. اور جو خرچ کرتے ہیں تو نہ اسراف کرتے ہیں اور نہ بخل، بلکہ ان کا خرچ ان دونوں انتہاؤں کے درمیان اعتدال پر ہوتا ہے. اور وہ اللہ کے ساتھ کسی اور کو الہ نہیں پکارتے، نہ ہی اللہ کی حرام کی ہوئی کسی جان کو ناحق قتل کرتے ہیں، اور نہ وہ زنا کرتے ہیں، اور جو شخص ایسے کام کرے گا ان کی سزا پا کر رہے گا. استغفر اللہ، یعنی قتل اور زنا کی سزا ہے، اس پر حد بھی ہے، یہ حدود میں سے ہیں. یضاعف له العذاب یوم القیامہ، قیامت کے دن اس کا عذاب دگنا کر دیا جائے گا. ویخلد فیہ مہانا، اور وہ ذلیل ہو کر اس میں ہمیشہ کے لیے پڑا رہے گا. الا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا، ہاں جو شخص توبہ کر لے اور ایمان لے آئے اور نیک عمل کرے تو ایسے لوگوں کی برائیوں کو اللہ تعالیٰ نیکیوں سے بدل دے گا، اور اللہ بہت بخشنے والا رحم کرنے والا ہے. تو یاد رکھیے، خالص توبہ گناہوں کو نیکیوں میں بدل دیتی ہے. کتنی خوبصورت بات ہے یہ، یعنی اللہ تعالیٰ واقعی رحمان اور رحیم ہے کہ انسان سے اگر کچھ گناہ ہو چکے ہیں اور انسان ان پر پھر شرمندہ ہوتا ہے، توبہ کر لیتا ہے، ٹوٹلی اپنا لائف سٹائل بدل لیتا ہے، تو پھر جو پچھلے ماضی میں برے کام ہوئے تھے ان برائیوں کو نیکیوں میں تبدیل کر دیا جاتا ہے، یعنی ان پر پھر سزا نہیں دی جاتی. یعنی قیامت کے دن اگرچہ اس کے اعمال نامے میں وہ لکھے ہوں گے مگر اس کو سزا نہیں ملے گی، ان پر اس کو نقصان نہیں دیں گے. کیونکہ ان الحسنات یذہبن السیئات، بے شک نیکیاں برائیوں کو دور کر دیتی ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس شخص کی مثال جو برائیاں کرنے کے بعد نیکیاں کرتا ہے اس آدمی کی طرح ہے جس پر ایسی تنگ زرہ ہو کہ جس سے اس کا گلا گھٹ رہا ہو. آدمی جب نیکی کرتا ہے تو ایک کڑا ٹوٹ جاتا ہے، پھر دوسری نیکی کرتا ہے دوسرا کڑا ٹوٹ جاتا ہے، یہاں تک کہ وہ زرہ ٹوٹ ٹوٹ کر زمین پر آ جاتی ہے. یعنی گناہ جو ہے وہ انسان کو جکڑ لیتے ہیں، اس کے دل کو بھی پکڑ لیتے ہیں اور اوور آل بھی اس کو جکڑ لیتے ہیں. یعنی ایسا انسان ریلیکس نہیں ہوتا، خوش نہیں ہوتا. تو توبہ جو ہے وہ ایک ایک وہ جو کڑا ہے جس نے انسان کو جکڑا ہوا ہے اس کو توڑنا شروع کر دیتی ہے، اور ایک ایک نیکی جو ہے وہ انسان کو شرح صدر عطا کرتی. جیسا کہ آپ نے محسوس کیا ہوگا کہ جب آپ تراویح پڑھتے ہیں، قرآن کی تلاوت کرتے ہیں، ذکر اذکار کرتے ہیں، صدقہ خیرات کرتے ہیں، قرآن کی تفسیر سنتے ہیں، یہ سب نیکی کے کام ہے نا، تو اس سے آپ کے اندر آپ کے دل کی گھٹن میں ضرور کمی واقع ہوتی ہے. اور جو شخص توبہ کرے اور نیک عمل کرے تو وہ گویا اللہ کی طرف یوں رجوع کرتا ہے جیسا کہ رجوع کرنے کا حق ہے. اور جو جھوٹی گواہی نہیں دیتے اور جب کسی لغو کام پر ان کا گزر ہو تو شریف آدمیوں کی طرح وقار سے گزر جاتے ہیں، یعنی جھوٹ، کھیل کود اور بری باتوں سے بھری مجلسوں سے اعراض برتتے ہیں، بری باتیں کرنے والے لوگوں کے ساتھ شامل نہیں ہوتے، بلکہ ان کے اندر حیا ہوتی ہے اور وہ ایسی مجلسوں میں جاتے بھی نہیں ہیں. ابن قیم کہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے عباد الرحمن کی اس بات پہ تعریف فرمائی ہے کہ وہ جھوٹی مجلسوں میں جانا چھوڑ دیتے ہیں. یعنی ایسے مجالس میں نہیں جاتے جہاں جھوٹ فریب کا کاروبار ہو یا دھوکہ دہی ہو یا پھر جھوٹی باتیں پھیلائی جا رہی ہو، ان جگہوں کو وہ چھوڑ دیتے ہیں. تو فرمایا تو اس کا کیا حال ہوگا جو جھوٹ بولے اور اس پر عمل کرے، پھر اس کی کیسی پکڑ ہوگی. جو شخص جھوٹ سے نہ بچے اس کا تو روزہ بھی قبول نہیں ہوتا. من لم يدع قول الزور والعمل به والجهل فليس لله حاجة ان يدع طعامه وشرابه، جو شخص جھوٹ بات کرنا اور اس پر عمل کرنا اور جہالت کی باتوں کو نہیں چھوڑتا تو اللہ کو اس کے روزے کی کوئی ضرورت نہیں کہ وہ اپنا کھانا اور پینا چھوڑ دے. اور جب انہیں اپنے رب کی آیات سے نصیحت کی جاتی ہے تو ان پر اندھے اور بہرے ہو کر نہیں گرتے، بلکہ ان کا گہرا اثر قبول کرتے ہیں. رب کی آیات کو بس اندھو بہروں کی طرح نہیں سنتے. بہرا وہ ہوتا نا جس کے کان کو آواز لگے بھی تو اس کو سنائی نہیں دیتا اور اندر نہیں کچھ بھی اترتا، سمجھ کچھ نہیں آتی کہ دوسرا کیا کہہ رہا ہے. تو اسی طرح قرآن کو بس صرف اس طرح سننا کہ کچھ سمجھ نہ آئے تو یہ بھی درست نہیں. اس کا یہ مطلب نہیں کہ قرآن سننا چھوڑ دے انسان، اس کا کیا مطلب ہے کہ قرآن کو سمجھنے کی کوشش کرے. اور وہ جو دعا کرتے ہیں، ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما،
اے ہمارے رب، ہمیں اپنے ازواج اور اولاد کی طرف سے آنکھوں کی ٹھنڈک عطا کر اور ہمیں متقی لوگوں کا پیشوا بنا۔ قرضی کہتے ہیں، مومن کی آنکھ کو اس بات سے بڑھ کر ٹھنڈا کرنے والی اور کوئی چیز نہیں کہ وہ اپنی بیوی اور اپنی اولاد کو اللہ کا مطیع فرما دیکھے۔ اور آپ نے محسوس کیا ہوگا کہ جب آپ کے بچے کو نیکی کا کام کرتے ہیں تو جو آپ کو خوشی ہوتی ہے وہ کسی بڑی دولت کے کمال لانے پر بھی نہیں ہوتی۔ تو اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ ہمیں اپنی اولاد کی اچھی تربیت بھی کرنی چاہیے اور انہیں با ادب بنانا چاہیے، دوسروں کے فائدے کا بنانا چاہیے، امت کی اور تمام انسانیت کی خیرخواہی کرنے والا بنانا چاہیے۔ اور اسی طرح یہاں پر یہ جو لفظ ازواج ہے نا، اس کا اطلاق شوہر کے لیے بھی ہوتا ہے، بیوی کے لیے بھی ہوتا ہے، اور ساتھیوں کے لیے بھی ہوتا ہے جن کے ساتھ مل کے انسان کام کرتا ہے۔ ٹھیک ہے، یعنی ازواج جو ہے وہ صرف شوہر بیوی ہی نہیں ہوتے، بلکہ جن لوگوں کے ساتھ انسان مل کے نیکی کے کام کرتا ہے، اچھے اچھے کام کرتا ہے، جو ہمارے ساتھ رہتے ہیں، جن کے ساتھ ہمارے دن کا ایک بڑا حصہ گزرتا ہے۔ تو یا اللہ وہ ہمارے لیے فتنہ نہ ہو، وبال جان نہ ہو، بلکہ ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک ہو۔ آپ دیکھیں، جب اچھے لوگوں کے ساتھ مل کے ہم کام کرتے ہیں نا، تو بھاری سے بھاری کام آسان ہو جاتا ہے۔ آپ دیکھیں کہ جو لوگ جاب کرتے ہیں، کام کرتے ہیں، دو طرح کے ہوتے ہیں۔ ایک وہ ہوتے ہیں جنہیں ہر روز صبح اٹھ کے بخار چڑھا ہوتا ہے کہ ہائے کام پہ جانا ہے۔ اس کی ایک بڑی وجہ کیا ہے؟ باس ایسا ہے کہ جو کبھی شرافت سے بات ہی نہیں کرتا، کبھی انسانوں جیسی بات ہی نہیں کرتا۔ کولیگز ایسے ہیں جو ہر وقت جڑیں کاٹنے کو تیار ہیں۔ لیکن کچھ جگہ ایسی ہوتی ہیں کہ جہاں انسان کام کرتا ہے تو رات کو سوتے ہوئے بھی مسکرا کے سوتا ہے کہ صبح پھر ہوگی، اور پھر صبح جائیں گے، اور پھر صبح اچھے اچھے کام کریں گے اور مل کے کام کریں گے۔ تو یہ بہت بڑی نعمت ہوتی۔ تو آج کے بعد جب یہ دعا مانگے نا، تو اس میں صرف گھر والوں کی نہیں مانگے، اپنے ساتھیوں کے لیے بھی مانگے کہ اللہ انہیں بھی ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا۔ کیونکہ بعض دوست ایسے ہوتے ہیں کہ جو ہمیں اچھے بھی لگتے ہیں لیکن ہمارے لیے بڑی مصیبت بھی بن جاتے ہیں، بہت ڈسٹرب بھی کرتے ہیں طرح طرح کی غلط باتیں کر کے یا غیبت کر کے۔ کیونکہ کچھ دوستوں نے تو دوستوں کو ڈسٹ بن بنایا ہوتا ہے، یعنی جو بری بات دیکھی، جو ایکسپیرینس ہوا، وہ لا کے ان پہ ڈمپ کر دیا، اور باقاعدہ کال کر کے یا میسج کر کے کوئی نہ کوئی بری خبر سناتے رہتے ہیں آپ کو، کیونکہ ان کا اپنا دماغ خراب ہوتا ہے، خود نیگیٹو تھنکنگ ہوتی ہے، لہٰذا ہر ایک سے وہ لڑائی کر رہے ہوتے ہیں اور پھر اپنی لڑائیوں کی داستانیں آپ کو سناتے ہیں۔ تو ایسے لوگوں سے بھی پناہ مانگنی چاہیے کہ اللہ یا وہ ٹھیک ہو جائیں یا پھر ہمیں ان سے نجات دے، کیونکہ انسان کا سارا دن خراب ہو جاتا ہے جب صبح صبح ہی انسان کے ایسے لوگوں سے واسطہ پڑے یا ایسے لوگوں کی بات سنے۔ اس کے برعکس جب آپ کسی کو صبح صبح ملاقات کریں، ہنستے مسکراتے ویلکم کرتے ہوئے، تو پھر آپ دیکھیں دن کیسے گزرے گا اور زندگی کتنی خوشگوار ہو جائے گی، اور نیکی کے بڑے بڑے کام، بھاری بھاری کام آپ کے لیے آسان ہو جائیں گے۔ اور پھر اس میں یہ بھی ہے کہ وجعلنا للمتقین اماما، کہ اللہ جو ہمارے فالوورز ہوں، جن کی ہم امامت کریں، وہ بھی متقی ہوں۔ کیونکہ جس انسان کے فالوورز متقی ہوتے ہیں وہ امام کو بھٹکنے نہیں دیتے۔ جیسے امام نماز پڑھا رہا ہوتا ہے، اتنی سی بھی غلطی کرے تو پیچھے والا اگر حافظ الرٹ ہے تو وہ کیا کرے گا، وہ زیر زبر کو بھی جانے نہیں دیتا آگے۔ لیکن اگر وہی غافل کھڑے ہیں پیچھے تو بڑی بڑی مسٹیکس کو چھوڑ دیتے ہیں۔ تو اسی طرح اگر ہمارے ساتھی یا ہمارے فالوورز، یا جیسے ایک ماں ہے تو بچے اس کے فالوورز ہیں، نیک بچے ہوں گے تو وہ ماں باپ کو سمجھائیں گے کہ دیکھیں بابا یہ نہیں کریں، دیکھیں ماما یہ نہیں کریں، یہ اللہ نے منع کیا ہے۔ جو یا اللہ ہمیں متقین کے بیچ میں رکھ، اور متقین کے ساتھ ہی ہم وتوفنا مع الابرار، نیک لوگوں کے ہاتھوں ہماری روح نکلے، اس وقت وہ ہمیں سنبھالنے والے ہوں، نیک لوگ ہمارا جنازہ پڑھنے والے ہوں، تاکہ ہماری آگے کی منزلیں بھی آسان ہوں۔ تو یہ انسان کی بہت بڑی خوش قسمتی، اور اس کے لیے انسان کو دعائیں کرتے رہنا چاہیے، اور یہ دنیا میں بھی انسان کی آنکھیں ٹھنڈی کرتی ہیں اور آخرت میں بھی انسان کے لیے بہترین دوست ہوں گے۔ یہی وہ لوگ ہیں جو اپنے صبر کا بدلہ بہشت کے بالا خانوں کی صورت میں پائیں گے، وہاں دعائے حیات اور سلام کے ساتھ ان کا استقبال ہوگا، جن میں وہ ہمیشہ رہیں گے۔ کیا ہی اچھی قرارگاہ ہے اور کتنی اچھی قیامگاہ۔ تو 11 صفات کا ذکر ہے یہاں، انکساری اور بردباری، تہجد پڑھنا، اللہ کا خوف رکھنا، فضول خرچی اور بخیلی چھوڑ دینا، شرک سے بچنا، زنا چھوڑ دینا، ناحق قتل نہ کرنا، توبہ کرنا، جھوٹ چھوڑ دینا، بدسلوکی کرنے والے سے درگزر کرنا، حق کی دعوت قبول کرنا، اس بات کا اظہار کرنا کہ وہ اللہ کی بارگاہ میں دعا کرنے کا محتاج ہے۔ اے نبی، آپ لوگوں سے کہہ دیجئے
کہ اگر تم اسے نہیں پکارتے تو میرے رب کو تمہاری کوئی پرواہ نہیں، تو تم حق کو جھٹلا چکے، اب جلد ہی ایسی سزا پاؤ گے جس سے جان چھڑانا محال ہوگی۔ سورۃ الشعراء۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ طاسین میم۔ تلک آیات الکتاب المبین۔ لعلك باقع نفسك ألا يكونوا مؤمنين۔ إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين۔ وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين۔ شروع کرتے ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے۔ طاسین میم، یہ وضاحت کرنے والی کتاب کی آیات ہیں۔ اے نبی، اگر یہ لوگ ایمان نہیں لاتے تو اس غم میں شاید آپ اپنے آپ کو ہلاک ہی کر ڈالیں گے۔ اگر ہم چاہتے تو ان پر آسمان سے کوئی معجزہ اتار دیتے جس کے آگے ان کی گردنیں جھک جاتی، اور ان کے پاس رحمان کی طرف سے جو بھی کوئی نئی نصیحت آتی ہے تو یہ اس سے منہ موڑ لیتے ہیں۔ یعنی ان کو قرآن میں کوئی انٹرسٹ نہیں ہوتا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کی طرف کوئی توجہ نہیں دیتے۔ یہ لوگ تکذیب تو کر ہی چکے ہیں، تو اب جلد ہی انہیں ان باتوں کی حقیقی خبریں مل جائیں گی جن کا یہ مذاق اڑایا کرتے تھے۔ کیا انہوں نے زمین کو نہیں دیکھا کہ ہم نے اس میں کتنی کثیر مقدار میں ہر طرح کی عمدہ نباتات پیدا کی ہے؟ ان فی ذلک لآیہ وما کان اکثرہم مؤمنین۔ یقیناً اس میں ایک نشانی ہے لیکن ان میں اکثر ایمان لانے والے نہیں۔ وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ۔ بلا شبہ آپ کا رب ہر چیز پر غالب ہے اور رحم کرنے والا ہے۔ اس سورت میں 9 مقامات پر ان دو آیات کی تکرار ہوئی ہے۔ سب سے پہلی آیت جس سے بات شروع کی گئی وہ کائنات کی نشانی ہے، آیات کونیہ میں سے ہے، کہ لوگ کائنات کی نشانیوں پہ غور نہیں کرتے، اگر یہ غور کرتے تو اپنے رب کو پا لیتے۔ لیکن اکثر لوگ اسی وجہ سے مومن نہیں کہ غور و فکر کا طریقہ ان کا درست نہیں۔ اور یہاں اللہ تعالیٰ کی دو صفات کا ذکر ہے، العزیز الرحیم۔ العزیز ایسی ہستی ہوتی ہے جس کا کوئی ادراک نہیں کر سکتا، اور وہ مخلوقات کی صفات سے بہت بلند ہوتی ہے، جس کا مرتبہ بہت بلند ہوتا ہے، جو کسی کے آگے جھکتا نہیں، جو عقل و فہم سے اتنا دور ہوتا ہے کہ اس کا احاطہ عقل سے نہیں کیا جا سکتا، وہ اپنی ذات میں بے نیاز ہوتا ہے، کسی کا محتاج نہیں ہوتا، وہ ایسی ہستی ہوتی ہے کہ جیسی کوئی اور ہستی ہے ہی نہیں، اور مخلوقات اس کی شدید محتاج ہیں، اس تک رسائی پانا مشکل ہوتا ہے۔ لیکن اس کے ساتھ چونکہ وہ رحیم ہے اس لیے وہ مخلوق کی دعائیں سنتا ہے۔ غالب ہے جس کو مغلوب نہیں کیا جا سکتا، محفوظ ہے جس کو کوئی نقصان نہیں دے سکتا، وہ جس کو کوئی پکڑ نہیں سکتا، بھاگنے والے اس کو عاجز اور بے بس نہیں کر سکتے، اور الرحیم تو بہت رحم کرنے والا، بار بار رحم کرنے والا ہے، جو مساکین کی فریاد رسی کرتا ہے اور سب کے ساتھ شفقت کا معاملہ کرتا ہے، خواہ وہ اس کی اطاعت کریں یا نہ کریں۔ وَإِذْ نَادَى رَبُّكَ مُوسَىٰ أَنِ ائْتِ الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ۔ اور وہ واقعہ یاد کرو جب تمہارے رب نے موسیٰ کو پکارا کہ ظالم قوم کے پاس جاؤ، یعنی قوم فرعون، جو اپنی جان پہ بھی ظلم کرتی ہے اور خاص طور پر بنی اسرائیل پہ ظلم ڈھا رکھا ہے، یعنی قوم فرعون کے پاس، کیا وہ ڈرتے نہیں؟ موسیٰ نے عرض کیا، میرے رب، میں ڈرتا ہوں کہ وہ مجھے جھٹلا دیں گے۔ بہت جابر قسم کے لوگ تھے۔ وَيَدِيقُ صَدْرِي وَلَا يَنْتَلِقُ لِسَانِي فَأَرْسِلْ إِلَى هَارُونَ۔ میرا سینہ گھٹتا ہے، یعنی دم رکتا ہے، زبان بھی نہیں چلتی، یعنی اتنا پریشر ہے ان کے ظلم و ستم کا مجھ پر کہ میں ان کے سامنے بات نہیں کر سکوں گا، لہذا ہارون کو بھی رسالت عطا فرما۔
تو یاد رکھیے اگر کوئی کام آپ اکیلے نہیں کر سکتے تو کوئی بری بات نہیں ہے. موسیٰ علیہ السلام جو اتنے قوی اول العزم پیغمبر تھے اس کام کے لیے اپنے آپ کو مشکل میں پاتے ہیں, یہ میں نہیں کر پاؤں گا. ایسی کیفیات ہر ایک کے اوپر آتی ہیں جب آپ کو کوئی ذمہ داری دی جاتی ہے, کوئی ڈیوٹی دی جاتی ہے, اور بعض اوقات وہ ایسی ہوتی ہے کہ آپ کہتے نہیں میری لمٹ سے باہر ہے, میرے لیے مشکل ہے. تو جب بھی ایسا کوئی مرحلہ ہو یا کوئی بہت سارے مہمان گھر میں آ رہے ہوں اور آپ کے لیے بڑے پیمانے پہ کوکنگ مشکل ہو, یا دین یا دنیا کا کوئی بھی کام ہو, تو اس میں کسی دوسرے سے مدد لینے میں کوئی حرج نہیں. کیونکہ موسیٰ علیہ السلام نے کہا میرے ساتھ ہارون کو بھیج دیجئے, پھر ذرا ہم دو ہوں گے نا تو تسلی ہوگی. تو جب آپ کے ساتھ کسی نیک کام میں اور مددگار بھی مل جاتے ہیں تو بڑے سے بڑے کام پھر آسان ہو جاتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ نے کوئی نبی یا خلیفہ نہیں بھیجا مگر اس کے ساتھ دو طرح کے صلاح کار اور مشیر ہوتے ہیں, ایک اسے نیکی کا حکم دیتا اور برائی سے منع کرتا ہے, اور دوسرا اسے دیوانہ بنانے میں کوئی دقیقہ نہیں چھوڑتا. جس کو اس کے برے ہمراز سے بچا لیا گیا پس وہ محفوظ رہا. تو آپ کا ہمزاد جو تھا وہ مسلمان تھا, ٹھیک ہے. اور نیک وزیر جو ہوتا ہے وہ اللہ کی طرف سے حکمران کی بھلائی کا سبب بنتا ہے. یعنی کسی بھی کیپیسٹی میں آپ کو کوئی اچھا مخلص ساتھی, مددگار, مشورہ دینے والا, آپ کا مینٹور, کوئی تربیت کرنے والا مل جائے تو یہ بڑی خوش قسمتی کی بات ہوتی. کیونکہ ایسا ہوتا نا کہ انسان کے اوپر جب بھی کوئی پریشر آتا ہے تو انسان کا دل چاہتا ہے میں کسی سے مشورہ کروں, کوئی ڈیسیژن آپ نے لینا ہے. تو یاد رکھیے اکیلا انسان اکیلا ہی ہوتا ہے, لیکن دو گیارہ ہو جاتے ہیں, کام بھی آسان ہوتا ہے, اور ذہنوں کا جو اشتراک ہوتا ہے اس سے نئی جہتیں بھی نکلتی ہیں. تو اس لیے صرف اپنی ذات کے اندر نہ کھوئے رہیں, صرف اپنے آپ کو ہی عقل کل نہ سمجھا کریں, بلکہ اپنے سے بہتر علم والوں, تجربے والے. یعنی ایک شخص جس کے پاس کوئی ڈگری نہیں لیکن اس کے پاس زندگی کا ایکسپیرینس ہے, انتہائی سمجھدار شخص ہے, کبھی آر محسوس نہ کریں کہ اس سے کوئی مشورہ لے لیں. پھر موسیٰ علیہ السلام کہتے اور میرے ذمہ ان کا ایک جرم بھی ہے, وہ جو قبطی کو قتل کر دیا تھا, میں ڈرتا ہوں کہ مجھے مار ہی نہ ڈالیں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا ایسا ہرگز نہیں ہوگا, تم دونوں ہماری نشانیاں لے کر جاؤ, ہم بھی تمہارے ساتھ ہیں, سب کچھ سن رہے ہیں. فرعون کے پاس جا کر اس سے کہو ہم رب العالمین کے رسول ہیں اور اس لیے آئے ہیں کہ تو بنی اسرائیل کو آزاد کر کے ہمارے ساتھ روانہ کر دے تاکہ ہم اپنے وطن واپس چلے جائیں. فرعون کہنے لگا کیا ہم نے تمہیں اپنے ہاں بچپن میں پالا نہ تھا اور تو نے اپنی عمر کے کئی سال ہمارے ہاں نہیں گزارے؟ وفعلت فعلتک اللتی فعلت وانت من الکافرین, نیز تو نے وہ کام کیا جو کر کے چلا گیا اور تو ہے ہی ناشکرا. یعنی ہم نے تو تجھ پہ بڑا احسان کیا تھا لیکن تم نے ہمارا ہی بندہ مار ڈالا. موسیٰ نے کہا وہ کام تو اس وقت مجھ سے بھول چوک سے ہو گیا تھا, یعنی میرا ارادہ نہیں تھا, وہ تو قتل خطا تھا, لہٰذا میں تمہارے خوف سے بھاگ گیا. اعتراف کر لیا. کتنا ریلیوڈ فیل ہوتا ہے جب اپنی غلطی کو مان لیتا ہے یا اپنے کیے ہوئے کام کو اکنالج کر لیتا کہ ہاں یہ میرا ہی کام ہے, چاہے دوسرے کو پسند نہ بھی آ رہا ہو. پھر مجھے میرے رب نے حکمت عطا کی اور مجھے رسول بنایا, اور جو احسان تو مجھے پہ جتلا رہا ہے اس کی وجہ تو یہی تھی کہ تو نے بنی اسرائیل کو غلام بنا رکھا تھا, ورنہ میں تو اپنے ماں باپ کے گھر پلتا. تو اپنے جرم کو بھول کے صرف اپنی نیکی کا ذکر کرنا فرعونی رویہ ہے, اور دوسری طرف اپنی کمی بیشی, کمی کوتاہی کا اعتراف کر لینا, یہ پیغمبرانہ رویہ ہے جیسے موسیٰ علیہ السلام کر رہے ہیں. تو دو کیریکٹرز آپ کے سامنے ہیں, اب یہ ہم پر ہے کہ ہم کس راستے پہ چلتے ہیں. اور یاد رکھیے احسان جتلانا تو ویسے ہی ایک بہت برا فعل ہے. اللہ تعالیٰ قیامت کے دن تین لوگوں سے بات نہیں کرے گا, ان میں سے ایک وہ ہے جو بہت زیادہ احسان جتاتا ہے, کہ جو بھی کوئی چیز دیتا ہے اس میں احسان ضرور جتاتا ہے. کوئی چھوٹی سی بھی نیکی آپ کے ساتھ کرے تو مینشن ضرور کرتا ہے, آپ کے سامنے دوبارہ کرے گا, کسی اور کے سامنے جا کے کرے گا. اسی طرح ایک اور روایت میں بھی آتا ہے تین قسم کے افراد کی نہ فرضی عبادت قبول ہے نہ نفلی. نمبر ایک نافرمان و بد سلوک, نمبر دو احسان جتلانے والا, نمبر تین تقدیر کو جھٹلانے والا. اسی طرح آپ نے فرمایا کہ یہ لوگ جنت سے محروم ہیں, احسان جتلانے والا, ماں باپ کا نافرمان اور عادی شرابی, یہ جنت میں نہیں جائیں گے. اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں ان ساری برائیوں سے محفوظ رکھے. فرعون کہنے لگا یہ رب العالمین کیا ہوتا ہے؟ موسیٰ نے کہا وہ جو آسمانوں, زمین اور جو کچھ ان کے درمیان ہے سب کا مالک ہے, اگر تمہیں کچھ یقین آ جائے. فرعون نے اپنے آس پاس والوں سے کہا کچھ سن رہے ہو؟ سن رہے ہو نا,
دیکھو کیا باتیں ہو رہی ہیں. موسیٰ نے کہا ہاں وہی تمہارا اور تمہارے آبا و اجداد کا رب ہے. موسیٰ علیہ السلام رکے نہیں, انہیں اس سے نہیں غرض کہ وہ کیا تنقید کر رہے ہیں اور آگے سے سن رہے ہیں کہ نہیں, وہ اپنی بات مکمل کرتے ہیں. فرعون کہنے لگا یہ رسول جو تمہاری طرف بھیجا گیا ہے یہ تو دیوانہ ہے. موسیٰ نے کہا وہی مشرق اور مغرب اور جو کچھ ان کے درمیان ہے سب کا رب ہے, اگر تمہیں کچھ سمجھ آ سکے, اگر تمہیں کچھ سمجھ آ سکے. فرعون بولا دیکھو اگر تم نے میرے سوا کوئی اور الہ مانا تو میں تجھے قید میں ڈال دوں گا. موسیٰ نے کہا خواہ میں تیرے پاس کوئی واضح نشانی لے آؤں. فرعون کہنے لگا لاؤ وہ چیز اگر تم سچے ہو. چنانچہ موسیٰ نے اپنا عصا پھینکا تو وہ فوراً ہو بہو ایک اجدہ بن گیا. نیز موسیٰ نے اپنا ہاتھ بغل سے کھینچا تو وہ یکدم دیکھنے والوں کے سامنے چمک رہا تھا. فرعون نے اپنے آس پاس والوں سے کہا یہ تو یقیناً بڑا ماہر جادوگر ہے. کیسے جھٹلاتے ہیں لوگ, وہ چاہتا ہے کہ اپنے جادو کے زور سے تمہیں تمہارے ملک سے نکال دے. اب تم کیا مشورہ دیتے ہو, کتنا بڑا جھوٹ. کیونکہ موسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا بنی اسرائیل کو بھیج دو, وہ بنی اسرائیل کو لینے آئے تھے اور فرعون الزام دے رہا ہے کہ یہ تمہیں یہاں سے نکالنا چاہتا ہے. وہ کہنے لگے اس کے اور اس کے بھائی کا معاملہ التوا میں ڈال دو اور شہروں میں ایسے آدمی بھیج دو جو ہر سیانے جادوگر کو اکٹھا کر کے آپ کے پاس لے آئیں. چنانچہ ایک معین دن کے ایک مقرر وقت پر تمام جادوگروں کو اکٹھا کیا گیا اور لوگوں سے پوچھا گیا کیا تم بھی اس اجتماع میں شامل ہوگے, اگر یہ جادوگر غالب رہے تو شاید ہمیں انہی کی بات ماننی پڑے. پھر جب جادوگر میدان میں آ گئے تو فرعون سے پوچھنے لگے کہ اگر ہم غالب رہے تو ہمیں کچھ صلہ بھی ملے گا. یہ ہوتا ہے پیغمبر اور جادوگر کا فرق, پیغمبر کوئی اجر نہیں مانگتا صلہ نہیں مانگتا اور جادوگر تو پہلے کانٹریکٹ کرتا ہے پھر اس کے بعد کام کرتا ہے. فرعون نے جواب دیا ہاں صلہ بھی ملے گا اور تمہیں ہمارے ہاں قرب بھی ملے گا, تم ہمارے مقربین میں شامل ہو جاؤ گے. موسیٰ نے جادوگروں سے کہا پھینکو جو بھی تم پھینکنا چاہتے ہو. چنانچہ انہوں نے اپنی رسیاں اور لاٹھیاں پھینک دی اور کہنے لگے فرعون کی جے, یقیناً ہم ہی غالب رہیں گے. پھر موسیٰ نے اپنا عصا پھینکا تو جو کچھ جادوگروں نے شعبدے بنائے تھے اس نے انہیں فوراً نگلنا شروع کر دیا. یہ دیکھ کر جادوگر بے اختیار سجدے میں گر پڑے اور کہنے لگے ہم رب العالمین پر ایمان لے آئے جو موسیٰ اور ہارون کا رب ہے. ان پہ حق واضح ہوا اور وہ حق کے آگے جھک گئے کیونکہ تکبر نہیں تھا ان کے اندر. اور فرعون کو تو آگ لگ گئی ہوگی, بول اٹھا تو موسیٰ کی بات مان گئے پیشتر اس کے کہ میں تمہیں اس کی اجازت دیتا, یقیناً یہ تمہارا بڑا استاد ہے جس نے تمہیں جادو سکھایا ہے. یعنی خود اپنی مرضی سے سارے ہرکارے بھیج کے جادوگر کٹھے کیے تھے, اپنے مطلب کے لوگ کٹھے کیے تھے, اب ان کو بھی بلیم کر دیا. یعنی جب کسی انسان کے پاس کوئی دلیل نہیں ہوتی نا تو اس کا یہ طریقہ ہوتا ہے وہ بلیم گیم کھیلنے لگتا ہے. یعنی مثلا کسی نے اگر کوئی کام نہیں کیا تو وہ یہ کہنے کے بجائے کہ مجھ سے بھول ہو گئی, دیر ہو گئی, سستی ہو گئی, غفلت ہو گئی, میرا قصور ہے, آئی واز رانگ, آئی ایم سوری, یہ کہنے کے بجائے دوسرے جس کا کام ہوتا ہے اس کے اندر کی کوئی غلطی نکال لیتا ہے, ہو نہ تو وہ ویسے جھوٹا الزام بھی لگا دیتا ہے کہ تمہاری وجہ سے یہ ہوا ہے. تو یہاں بھی یہی ہو رہا ہے کہ وہ موسیٰ علیہ السلام کو الزام دے رہا ہے کہ یہ جادو بھی تم نے سکھایا ہے, اس کا انجام تمہیں جلدی معلوم ہو جائے گا, میں تم سب کے ہاتھ اور پاؤں مخالف سمتوں میں کٹواؤں گا اور تم سب کو سولی چڑھا دوں گا. وہ کہنے لگے کچھ پرواہ نہیں, ہمیں اپنے رب کے حضور حاضر ہونا ہے, تم نے مارا تب بھی جانا ہے, خود مرے تب بھی جانا ہے, جب جانا وہی ہے تو یہ تو کوئی بڑی بات ہی نہیں کہ اس راستے میں ہماری جان بھی چلی جائے. ہم یہ توقع رکھتے ہیں کہ ہمارا رب ضرور ہماری خطائیں معاف فرما دے گا کیونکہ ہم سب سے پہلے ایمان لے آئے ہیں, اور ہم نے موسیٰ کو وحی کی کہ راتوں رات میرے بندوں کو لے کر نکل جاؤ, تمہارا تعاقب کیا جائے گا. یہ ہوتی ہے اللہ کی مدد. اس پر فرعون نے فوج اکٹھی کرنے کے لیے شہروں میں آدمی بھیج دیے. جب پتا چلا کہ سارے نکل گئے ہیں تو پھر سٹ پٹایا اور فوجیں اکٹھی کی اور انہیں کہلا بھیجا یہ مٹھی بھر لوگ ہیں جو ہمیں غصہ دلا رہے ہیں اور ہم یقیناً ایک مسلح جماعت ہیں. اس طرح ہم فرعونیوں کو ان کے باغات اور چشموں سے اور خزانوں اور بہترین قیام گاہوں سے نکال لائے. اللہ کی تدبیر دیکھیے کہ کس طرح سارے گھروں سے نکل آئے, ساری دنیا کے مال متاع پیچھے چھوڑ آئے, ڈوبنے جا رہے تھے, اور اس طرح ہم نے بنی اسرائیل کو ان کا وارث بنا دیا. چنانچہ ایک دن صبح کے وقت فرعونی ان کے تعاقب میں چل پڑے. پھر جب دونوں جماعتوں نے ایک دوسرے کو دیکھ لیا تو موسیٰ کے ساتھ ہی چیخ اٹھے کہ ہم تو پکڑے گئے. یعنی ابھی بنی اسرائیل اپنے اصل مقام تک نہیں پہنچے تھے کہ پیچھے سے فرعون کی فوجیں آ گئیں. اب آپ سوچئے ایک طرف سمندر ہے دوسری طرف فوجیں ہیں,
بیچ میں حال کیا ہوگا ان لوگوں کا جو پہلے ہی کمزور تھے، غلامی میں رہے ہوئے تھے، جن بیچاروں کی کوئی بڑی سوچ بھی نہیں تھی. موسیٰ نے کہا کلا انما ربی سیہدین، ہرگز ایسا نہیں ہوگا، میرے ساتھ میرا رب ہے، وہ ضرور میری رہنمائی کرے گا کہ اب مجھے کیا کرنا ہے. تو اس سے اللہ کی معیت کا پتہ چلتا ہے کہ اللہ اپنے بندوں کے ساتھ ہوتا ہے. جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غار ثور میں فرمایا تھا لا تحزن ان اللہ معنا، غم نہ کرو اللہ ہمارے ساتھ ہے. ویسے تو اللہ تعالیٰ اپنے علم کے ساتھ ہر بندے کے ساتھ ہے، ہر بندے کے بارے میں اس کو خوب پتہ ہے، لیکن یہاں پر خاص مدد دینے کے لیے ساتھ ہے، وہ معنی مراد ہے. چنانچہ ہم نے موسیٰ کو وحی کی کہ اپنا عصا سمندر پر مارو، چنانچہ سمندر پھٹ گیا اور اس کا ہر ایک حصہ ایک بڑے پہاڑ کی طرح ساکن و جامد ہو گیا. اور اسی جگہ ہم دوسرے گروہ کو بھی قریب لے آئے، موسیٰ اور اس کے تمام ساتھیوں کو تو ہم نے بچا لیا اور دوسرے گروہ کو وہاں غرق کر دیا. اس واقعے میں بھی ایک نشانی ہے، لیکن ان میں سے اکثر ماننے والے نہیں، اور بلا شبہ تمہارا رب ہی ہر چیز پر غالب اور رحم کرنے والا ہے. اور انہیں ابراہیم کا قصہ بھی سنائیے، جب اس نے اپنے باپ اور اپنی قوم سے پوچھا یہ کیا چیزیں ہیں جن کی تم پوجا کرتے ہو، وہ کہنے لگے ہم تو بتوں کی پوجا کرتے ہیں اور انہی کے پاس بیٹھے رہتے ہیں. ابراہیم نے پوچھا جب تم انہیں پکارتے ہو تو یہ تمہاری بات سنتے ہیں یا تمہیں کوئی فائدہ یا نقصان پہنچا سکتے ہیں؟ وہ کہنے لگے نہیں، بلکہ ہم نے اپنے آبا و اجداد کو ایسا کرتے پایا. ابراہیم نے کہا بھلا دیکھو تو جن کو تم پوچھتے ہو اور تمہارے پہلے آبا و اجداد بھی پوچھتے رہے ہیں، یہ تو میرے دشمن ہیں، یعنی جو جہنم میں لے جانے والے ہیں، بجز رب العالمین کے. کون ہے رب العالمین؟ اتنا خوبصورت اس کو ڈیفائن کیا ابراہیم علیہ السلام نے، الذی خلقنی فہو یہدین، جس نے مجھے پیدا کیا اور وہی میری رہنمائی کرتا ہے. والذی ہو یطعمنی ویسقین، وہی مجھے کھلاتا ہے اور پلاتا ہے. اسی لیے رات کو سوتے وقت آپ آخری دعا کیا کرتے ہیں؟ آخری دعاؤں میں الحمدللہ الذی اطعمنا وسقانا، آپ اس کی تعریف کر کے سوتے ہیں جو آپ کو کھلاتا ہے اور پلاتا ہے. وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينَ، اور جب میں بیمار پڑتا ہوں تو وہی مجھے شفا دیتا ہے. یہ ہے رب پر ایمان لانا، یہ ہے رب پر توکل، یہ ہے خالص توحید. اور پھر آپ دیکھیے کہ باقی چیزیں اللہ کی طرف منسوب کی اور مرض کو اپنی طرف منسوب کیا. ہُوَ يُطْعِمُنِي وَيَسْقِينِ وَإِذَا مَرِضْتُ، کہ جب میں بیمار ہوتا ہوں. اور حقیقت یہ ہے کہ انسان کی بیماری اس کی اپنی ہی کوتاہیوں کا نتیجہ ہوتی ہے. ہم بیمار کیوں ہوتے ہیں؟ کیونکہ ہم اپنے ساتھ کوئی ایسا کام کر بیٹھتے ہیں جو ہمیں نہیں کرنا چاہیے. وہ کیوں کر بیٹھتے ہیں؟ کیونکہ ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا کہ نہیں کرنا. مثلا آپ کوئی خاص چیز کھا رہے ہوتے ہیں، بڑی مزے کی ہوتی ہے، اور آپ کو نہیں پتا ہوتا کہ وہی کھا کے آپ کی طبیعت خراب ہو جاتی، تو آپ جاہل ہیں نا، آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ آپ کے لیے کیا فائدہ مند ہے. تو اس لیے ہم اپنی جہالت، اپنی غفلت اور اپنی خواہشات کی وجہ سے ایسے کام کر بیٹھتے ہیں جن کی بعد ہم بیمار پڑ جاتے ہیں. چاہے وہ روحانی بیمار ہو، چاہے وہ جسمانی بیمار ہو، وہ ہوتا اپنی ہی کسی غفلت کا نتیجہ ہے، جس کو ہم بعض اوقات غلط سمجھ کر نہیں، ٹھیک سمجھ کے کر رہے ہوتے ہیں. تو بعض کام جن کو انسان ٹھیک بھی سمجھتا ہے، لیکن وہ انسان کے حق میں غلط ہوتے ہیں اور وہ اس کو کسی نہ کسی طرح بیمار کر دیتے ہیں. تو ایسے میں جب انسان بیمار ہو جائے تو کس کے پاس جائے؟ اپنے رب کے پاس. اللہ تو ہی مجھے شفا دے، تو ہی مجھے شفا دے. ایک بہن اپنا ایکسپیرینس مجھے بتا رہی تھی کہ وہ مسجد میں کرسیاں ٹھیک کر رہی تھی، ایک کرسی ان کے پاؤں پہ لگی، پاؤں اتنا زیادہ سوج گیا کہ یعنی کہ شدید قسم کی وہ سوجن اور درد ہوئی. کہتی ہیں کہ رات کا پچھلا پیر تھا، میں اللہ کو پکارتی رہی پکارتی رہی، اور ساتھ میں نے دوا کھا لی اور صبح اٹھی تو بالکل ٹھیک چلنے کے قابل تھی. تو بعض اوقات یہ ہے کہ ہم دعا کے وقت میں دعا نہیں کرتے، یا صرف آہیں بھرتے رہتے ہیں، یا پھر صرف دوائیاں کھاتے رہتے ہیں. تو یہ بات ریسرچ سے بھی ثابت ہے کہ دوا کے ساتھ دعا کرنے والے مریض جلد صحت یاب ہوتے ہیں، اور اللہ ہی اصل میں تو شفا دیتا ہے، دوا میں بھی تاثیر وہ ڈالتا ہے. اور اس وقت جب ڈاکٹر کو اللہ ہی سمجھ دے کہ یہ دوا اس مریض کو دے دو، ورنہ وہ الٹی بھی دے دیتا ہے، اور انسان ڈاکٹروں کے ہاتھوں مرتے بھی ہیں. پچھلے دنوں میں ایک آرٹیکل پڑھ رہی تھی کہ کس کثیر تعداد میں لوگ ڈاکٹروں کے ہاتھ مرتے. کہتے ہیں ایکسیڈنٹس میں اتنے لوگ نہیں مرتے جتنے ڈاکٹروں کی غلط دوائیاں تجویز کرنے سے مرتے. جہالت ہے نا، ہم جتنے بھی پڑھ لکھ جائیں اللہ کے آگے ہمارا علم کیا ہے. تو اس لیے جب ہم دعا کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ صحیح چیز کی طرف ہمیں رہنمائی کرتا ہے. تو وہ کہتا ہے نا خاک کی پڑیا میں بھی شفا ہو جاتی ہے، تو وہ خاک کی پڑیا میں شفا اللہ تعالیٰ ہی ڈالتا ہے.
اسی لیے ہم دعا کرتے ہیں اللہم انت الشافی لا شفا الا شفاؤک اشف شفا لا یغادر سقما. اور بارہا میں یہ آیات شفا کے کارڈ اور کتابوں کی تشہیر کر چکی ہوں. حرص یہی ہے اور بنائے بھی اسی لیے گئے تاکہ لوگ فائدہ اٹھائیں, لوگوں کی تکلیفیں دور ہوں. کیونکہ رحم آتا ہے, ترس آتا ہے جب لوگ سفر کر رہے ہوتے ہیں اور علاج موجود ہوتا ہے. کیونکہ ہمارا ایک ٹرینڈ ہو چکا ہے نا کہ صرف کیمیکلز ہی استعمال کرنے ہم نے علاج کے لیے, کریں وہ بھی لیکن اس کے ساتھ ساتھ دعاؤں کی بھی کثرت کر دیں. اور جتنی پابندی آپ اینٹی بایوٹک لینے میں کرتے ہیں گھنٹوں کی, ایسے ہی صبح شام کی اذکار کی بھی پابندی کریں کہ وہ ٹائم مس نہ ہو. اور پھر یہ ہے کہ انسان کا پورا یقین بھی اس بات پر ہو کہ شفا اللہ ہی دیتا ہے. اور اللہ سبحانہ وتعالی دوا کے بغیر بھی شفا دے سکتا ہے, جیسے یعقوب علیہ السلام کی آنکھیں لوٹ آئی تھیں کسی آپریشن سے, ان کا وہ موتیا ٹھیک کر دیا گیا تھا. نہیں, بس اللہ کا حکم ہوا, قمیض ڈالی گئی اور آنکھیں دیکھنے لگی. یہ قرآن بتا رہا ہے ہمیں, تو ہمارا یقین ہونا چاہیے. کیونکہ جس یقین سے ہم دعا مانگتے ہیں نا, اسی سے پھر ہمیں فائدہ ہوتا ہے. تو اللہ تعالیٰ سے شفا اور آسانیاں طلب کرنی چاہیے. والذی یمیتنی ثم یحیین, نیز وہی مجھے موت دے گا پھر وہی مجھے زندہ کرے گا. یہ ہوتا ہے رب جس کے ہاتھ میں میری موت اور زندگی ہے. اور جس سے میں توقع رکھتا ہوں, ان یغفر لی خطیئتی یوم الدین, کہ قیامت کے دن وہ میری خطائیں معاف کر دے گا, بدلے کے دن معافی مل جائے گی. رب اغفر لی خطیئتی یوم الدین, یعنی کہا یوم القیامہ, یوم الاخر, یوم الدین, جس دن بدلہ ملنا ہے. مجھے پتا ہے میری غلطیاں ہیں, میرے قصور ہیں, میری خطائیں ہیں, تو مالک یوم الدین ہے, بس اس دن مجھے معاف کر دینا. ربی حبلی حکمم و الحقنی بالصالحین, اب رب سے دعائیں کرتے ہیں. اس کے بعد ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی, اے میرے رب مجھے حکمت عطا کر. ہمیں بھی بڑی ضرورت ہے حکمت. وہ سمجھ ہوتی ہے جو اللہ دیتا ہے, ایک ہوتی ہے سمجھ بوجھ جو ہم کتابوں سے تجربات سے حاصل کرتے ہیں, اور حکمت, وَمَن يُؤْتِ الْحِكْمَةَ فَقَدْ أُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا, یہ سراسر اللہ کا انعام ہوتی ہے, اللہ سے مانگنی چاہیے. اور جب حکمت آ جاتی ہے تو آپ کے اندر ایسی فراست آتی ہے, آپ چیزوں کو اس طرح سمجھنے لگتے ہیں کہ جیسے کوئی اور سمجھ نہیں پاتا. اور بعض اوقات آپ کا نقطہ نظر لوگ نہیں سمجھ پاتے, اتنی دور رس آپ کی نگاہ ہو جاتی. کوئی چھوٹی سی بات کرتا ہے, اس سے آپ ایک بڑی بات کا نتیجہ اخذ کر لیتے ہیں. یہ حکمت کی وجہ سے ہوتا ہے. وہ الحقنی بالصالحین, یہ ان کی دعا تھی کہ نیک لوگوں کا ساتھ ہو. نیک لوگوں کا ساتھ اس لیے بھی اچھا کہ ان کو دیکھ کے انسان کا دل کرتا ہے ہم بھی نیک بن جائیں. کیونکہ انسان اپنی مجلس کا یا اپنے ساتھیوں کا ایک حصہ ہوتا ہے, جیسے وہ ہوتے ہیں ویسا ہی وہ ہو جاتا ہے. خربوزے سے خربوزہ رنگ پکڑتا ہے. دوسرا یہ ہے کہ نیک لوگوں کی وجہ سے انسان برائیوں سے بچا رہتا ہے. پھر یہ ہے کہ نیک لوگوں کے ساتھ ساتھ ہوتا ہے تو مرتے وقت وہی قریب ہوتے ہیں اور کلمہ پڑھوا دیتے ہیں. نیک لوگوں کا ساتھ ہو تو پھر مرنے کے بعد بھی وہ دعائیں کرتے رہتے ہیں. اور نیک لوگوں کا ساتھ ہو تو وہ ان پر ایسا اعتماد کا لیول ہوتا ہے کہ آپ کو پتا ہوتا ہے انہوں نے ہماری غیبت نہیں کرنی, انہوں نے ہمیں دھوکہ نہیں دینا. کیا لذت ہوتی ہے اس کمپنی میں کہ جس کے بارے میں آپ کو یہ ٹرسٹ ہو کہ یہ ہمارے ہمدردی ہیں, یہ ہمارے لیے خیر ہی چاہیں گے. کتنی خوشی ہوتی ہے آپ کو ایسے لوگوں سے مل کر. اور کتنی تکلیف میں ہوتے ہیں آپ جب آپ کو یہ پتا ہو کہ آپ کا ساتھی جو ہے وہ دھوکے باز ہے, کہ چاہے یہ گھر کے اندر ہو ساتھی یا گھر کے باہر کوئی انسان ہو, کے جو کلیگز ہیں یا کوئی بھی لوگ جن کے ساتھ انسان مل جل کے رہتا ہے, اس کی سوشل لائف ہے. وَجْعَلْ لِي لِسَانَ صِدْقٍ فِي الْآخِرِينَ, اور پچھلے لوگوں میں مجھے سچی ناموری عطا کر. یہ سچی ناموری کیوں؟ کیونکہ بہت سے لوگ کام نہیں کرتے لیکن تعریف بہت چاہتے. منافقین کی بھی کوالٹی تھی, وَيُحِبُّونَ أَن يُحْمَدُوا بِمَا لَمْ يَفْعَلُوا, وہ پسند کرتے ہیں کہ ان کی اس کام پہ تعریف کی جائے جو انہوں نے کیا ہی نہیں. استغفر اللہ. یہ ہم سب کو بھی اپنا جائزہ لینا چاہیے کہ ہم انڈیو ایڈوانٹیج تو نہیں لیتے کہ کام ہم نہیں کرتے, کام دوسرے کریں اور فرنٹ پہ ہم ہو کہ جیسے سارا کمال ہم نے کیا. تو ایسی چیز سے بھی پناہ مانگنی چاہیے, کیونکہ یہ بہت بڑا دھوکہ, انسان نیکیوں میں پیچھے رہ جاتا ہے. کیونکہ جب سب واہ واہ کرنے لگتے تو انسان تو ہوتا ہے میں تو بہت کچھ بن گیا ہوں. تو ہو سکتا ہے کہ ان کی آنکھوں کا دھوکہ ہو اور وہ جھوٹی تعریف کر رہے ہوں, یا ویسے ہی آپ کی ایک کرٹیسی میں کوئی بات آپ کے لیے کہہ رہے ہوں. تو ابراہیم علیہ السلام نے بڑی خوبصورت دعا مانگی کہ اللہ سچی ناموری, یعنی جو واقعی درست ہو, اور بعد میں بھی لوگ اچھے الفاظ سے یاد کریں تاکہ ان کے لیے بھی ایک نمونہ بن جاؤں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو کیا بنا دیا پھر؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھیوں کے لیے کیا ہے؟ بہترین نمونہ ہے.
اور مجھے نعمتوں والی جنتوں کے وارثوں میں شامل کر دے، اور میرے باپ کو معاف کر دے، بلا شبہ وہ گمراہوں میں سے ہے، اور جس دن لوگ دوبارہ اٹھائے جائیں گے مجھے رسوا نہ کرنا، یعنی باپ کی وجہ سے، جس دن مال اور اولاد کام نہ آئے گی، مال اور بیٹے فائدہ نہ دیں گے، بجز اس کے کہ کوئی اطاعت گزار دل لے کر اللہ کے حضور حاضر ہو۔ الا من اتى الله بقلب سلیم، یہ قلب سلیم کیا ہوتا ہے؟ اس کی پانچ صفات ہوتی ہیں، اسلم، سلم، استسلم، سلم، سالما۔ اسلم کا معنی ہے وہ اللہ کے لیے مطیع ہے، سلم کا معنی ہے اس نے رسول اللہ کی اطاعت کو تسلیم کر لیا، استسلم کا معنی اس نے اللہ کی قضاء اور قدر کے فیصلے کو قبول کر لیا، سلم کا معنی ہے وہ ہر اس چیز سے سلامتی میں آ گیا، پاک ہو گیا جو اللہ کے ذکر اور عبادت سے دور کرنے والی ہے، سالم کا معنی ہے اس نے اللہ کے دوستوں سے صلح کر لی اور اللہ کے دشمنوں سے دشمنی کر لی۔ تو یہ سلامت دل کی پانچ صفات ہیں، جس انسان کے اندر یہ پانچ کوالٹیز ہوں گی اس کا دل قلب سلیم ہوگا، اور پھر وہ قلب سلیم اس کے لیے نجات کا باعث ہوگا، یہ کام آئے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ انسان کے دل کی حالت کو دیکھے گا، اللہ شکل نہیں دیکھے گا، دل دیکھے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا افضل لوگ کون ہیں، بہترین کون لوگ ہیں، فرمایا ہر پاک صاف دل والا، زبان کا سچا۔ لوگوں نے کہا زبان کے سچے کو تو ہم جانتے ہیں، یہ پاک صاف دل والا کون ہے؟ فرمایا پرہیزگار، صاف ستھرا، جس کے دل میں نہ گناہ ہو، نہ ظلم، نہ کینہ، نہ حسد۔ اللہ ہم ان سب چیزوں سے بچائے، کیونکہ کہیں نہ کہیں سے یہ حسد آ ہی جاتا ہے انسان کے اندر، اور یہ اللہ کے رحمت سے ہی انسان سے دور ہوتا ہے۔ اور قلب سلیم کی دعا بھی کرنی چاہیے، وَأَسْأَلُكَ قَلْبًا سَلِيمًا وَلِسَانًا صَادِقًا وَأُزْلِفَتِ الْجَنَّةُ لِلْمُتَّقِينَ، اس دن جنت پرہیزگاروں کے قریب لے آئی جائے گی، اور گمراہ لوگوں کو جہنم سامنے دکھائی جائے گی، اور ان سے کہا جائے گا تمہارے وہ معبود کہاں ہیں جن کی تم اللہ کے سوا پوجا کرتے تھے، کیا وہ تمہاری مدد کر سکتے ہیں یا وہ اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں؟ ان معبودوں کو اور ان گمراہوں کو جہنم میں منہ کے بل پھینک دیا جائے گا، اور ابلیس کے سب لشکروں کو بھی جو اس کے ساتھی ہیں۔ قالوا وهم فيها يختصمون، جہنم میں یہ سب آپس میں جھگڑ رہے ہوں گے، گمراہ لوگ اپنے معبودوں سے کہیں گے تاللہ ان کنا لفی ضلال مبین، اللہ کی قسم ہم تو واضح گمراہی میں مبتلا تھے۔ اب کیا فائدہ ماننے کا، دنیا میں کاش نظر آ جاتی، آنکھیں کھل جاتی، جبکہ تمہیں رب العالمین کے برابر سمجھ رکھا تھا، ہمیں مجرموں نے اس گمراہی میں ڈالا تھا۔ اب دوسروں کو بلیم کریں گے، آج تو ہمارا کوئی سفارشی بھی نہیں، نہ کوئی مخلص دوست، کاش اگر ہمیں ایک دفعہ پھر دنیا میں لوٹنے کا موقع مل جائے تو ہم مومنوں میں شامل ہوں۔ مخلص دوست ہوتے تو دنیا میں ہی برائی سے روکتے۔ ان فی ذلک لآیۃ وما کان اکثرہم مؤمنین، اس میں بھی ایک نشانی ہے اور ان میں سے اکثر ایمان لانے والے نہیں، اور بے شک آپ کا رب ہی سب پر غالب اور رحم کرنے والا ہے۔ نوح کی قوم نے بھی رسولوں کو جھٹلایا تھا، جبکہ ان کے بھائی نوح نے ان سے کہا کیا تم اللہ سے نہیں ڈرتے، میں تمہارے لیے ایک امانت دار رسول ہوں، لہذا اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو، میں تم سے اس تبلیغ پر کوئی صلہ نہیں مانگتا، میرا صلہ تو اللہ رب العالمین کے ذمہ ہے، لہذا تم اللہ سے ڈرتے رہو اور میری اطاعت کرو۔ وہ کہنے لگے کیا ہم تجھ پر ایمان لائیں، حالانکہ تمہاری پیروی تو بہت گھٹیا لوگوں نے کی ہے۔ نوح علیہ السلام نے کہا میں کیا جانوں کہ وہ کیا کام کرتے ہیں، ان کا حساب تو میرے رب کے ذمہ ہے، کاش تم شعور رکھتے، میں ایمان لانے والوں کو پرے ہٹانے والا نہیں، میں تو بس ایک صاف صاف ڈرانے والا ہوں۔ وہ کہنے لگے نوح اگر تم باز نہ آئے تو تمہیں سنسار کر دیا جائے گا۔ تو نوح علیہ السلام نے دعا کی اے رب میری قوم نے مجھے جھٹلا دیا، لہٰذا میرے اور ان کے درمیان قطعی فیصلہ کر دے، اور مجھے اور میرے ساتھ ہی مومنوں کو ان سے نجات دے۔ چنانچہ ہم نے اسے اور اس کے ساتھیوں کو ایک بھری ہوئی کشتی میں سوار کر کے بچا لیا، اور اس کے بعد باقی لوگوں کو غرق کر دیا۔ اس واقعے میں بھی ایک نشانی ہے، مگر ان میں سے اکثر لوگ ماننے والے نہیں، اور یقیناً تمہارا رب سب پر غالب اور رحم کرنے والا ہے۔ قوم عاد نے بھی رسولوں کو جھٹلایا تھا، جبکہ ان کے بھائی ہود نے انہیں کہا تھا کیا تم اللہ سے نہیں ڈرتے، میں تمہارے لیے امانت دار رسول ہوں، تو اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو، میں تم سے اس تبلیغ کا کوئی صلہ نہیں مانگتا، میرا صلہ میرا اجر تو اللہ رب العالمین کے ذمہ ہے،
یہ کیا بات ہے کہ تم ہر بلند جگہ پر بے فائدہ ایک یادگار تعمیر بنا ڈالتے ہو اور عمارتیں اتنی شاندار بناتے ہو کہ شاید تم ہمیشہ ان میں رہو گے، اور جب کسی پر ہاتھ ڈالتے ہو تو جبار بن کر ڈالتے ہو۔ لہٰذا اللہ سے ڈرو اور میرے حکم مانو، اور اس ذات سے ڈرو جس نے تمہیں وہ سب کچھ دیا جو تم جانتے ہو، اس نے تمہیں چوپائے اور بیٹے، باغات اور چشمے عطا کیے۔ مجھے تو تمہارے حق میں ایک بڑے دن کے عذاب کا خطرہ ہے۔ وہ کہنے لگے، ہمیں تو ایسا واز کر یا نہ کر، ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا۔ استغفر اللہ۔ جب دل سخت ہو جائے تو اس پر کوئی چیز اثر نہیں کرتی۔ ایسی باتیں تو یوں ہی ہوتی چلی آئی ہیں، اور ہم پر کچھ عذاب نہیں آنے کا۔ چنانچہ انہوں نے ہود کو جھٹلا دیا تو ہم نے انہیں ہلاک کر ڈالا۔ اس واقعے میں بھی ایک نشانی ہے، لیکن ان میں سے اکثر ماننے والے نہیں، اور یقیناً آپ کا رب سب پر غالب اور رحم کرنے والا ہے۔ قوم ثمود نے بھی رسولوں کو جھٹلایا جبکہ ان کے بھائی صالح نے انہیں کہا تھا، کیا تم اللہ سے نہیں ڈرتے؟ میں یقیناً تمہارے لیے ایک امانت دار رسول ہوں، لہٰذا اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو۔ میں تم سے اس کام کو کوئی صلہ نہیں مانگتا، میرا صلہ، میرا اجر تو اللہ رب العالمین کے ذمہ ہے۔ آپ دیکھیے، ہر پیغمبر کی دعوت کا ایک ہی انداز ہے، ایک ہی رب کی طرف سب نے بلایا، توحید کا سبق دیا ہے۔ کیا تم یہاں کے سامان عیش و عشرت میں امن سے رہنے کے لیے چھوڑ دیے جاؤ گے؟ ان باغات میں اور چشموں میں اور کھیتوں میں اور کھجوروں میں جن کے خوشے بہت ملائم ہیں، اور تم پہاڑوں کو تراش تراش کر فخریا ان میں گھر بناتے ہو؟ سو اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو، اور حد سے گزرنے والوں کی بات نہ مانو جو ملک میں فساد کرتے پھرتے ہیں اور اصلاح کا کوئی کام نہیں کرتے، یعنی اللہ کی اطاعت نہیں کرتے اور نافرمانیاں ہی کرتے جا رہے ہیں۔ وہ کہنے لگے، تم تو ایک سحر زدہ آدمی ہو، تم ہمارے ہی جیسے ایک آدمی ہو، اگر تم سچے ہو تو کوئی نشانی لاؤ۔ صالح علیہ السلام نے کہا، نشانی یہ اونٹنی ہے، ایک دن اس اونٹنی کے پانی پینے کے لیے مقرر ہے، اور ایک دن تم سب کے لیے، اسے کوئی دکھ نہ پہنچانا ورنہ ایک بڑے دن کا عذاب تمہیں آ لے گا۔ مگر ان لوگوں نے اس اونٹنی کی کونچے کاٹ ڈالی، پھر عذاب کے ڈر سے لگے پچھتانے، آخر عذاب نے انہیں آ لیا۔ اس واقعے میں بھی ایک نشانی ہے، مگر ان میں سے اکثر ماننے والے نہیں۔ یاد رکھیے، جب بھی کسی گناہ پر پچھتاوا ہو تو توبہ کریں، خالی پچھتاتے نہ رہیں۔ بہت سے لوگ پچھتانے میں اپنی انرجی ویسٹ کر دیتے، کاش میں یہ نہ کرتی، میں یہ گناہ نہ کرتی، میں وہاں نہ جاتی۔ نہیں، اب کیا کریں؟ انڈو کریں اس کو۔ ان الحسنات یذہبن السیئات، نیکیاں برائیوں کو دور کر دیتی ہیں۔ اسی طرح کسی انسان کے حق میں کوئی کمی کوتاہی ہو، کسی کی غیبت ہوگی مثلا، آپ نے کوئی غلط مذاق کر دیا اور اس کا دل ٹوٹ گیا، کسی کے ساتھ آپ نے کوئی اور بدگمانی کر لی، اب بعد میں جو ضمیر ہوتا ہے نا، وہ انسان کو بتاتا ضرور ہے ایک دفعہ، یہ تم نے ٹھیک نہیں کیا۔ جس چیز پر اندر سے آواز آئے یہ ٹھیک نہیں، فوراً یہ توبہ استغفار شروع کر دی، یا اللہ تو مجھے معاف کر دے۔ پتا نہیں کیسے منہ سے بات نکل، میں نے ایسے سوچا ہی کیوں، یہ کام کیوں کر دیا، میں نے اس کو نہ کیوں کر دی۔ بعض اوقات ہوتا ہے نا، کوئی شخص ضرورت لے کے آتا ہے تو آپ غصے میں بیٹھے ہوتے ہیں، اس کو نہ کر دیتے ہیں، اور بعد میں آپ کو افسوس ہوتا، واپس چلے جائیں، سوری مجھ سے غلطی ہو گئی۔ پھر اسی طرح اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حق میں کوئی کمی ہو گئی، فوراً توبہ۔ تو اس چیز سے انسان کی انرجی پازیٹو رخ پہ چل پڑتی ہے، اور وہ پریشانیوں اور غم سے اور تکلیف سے محفوظ ہو جاتا ہے۔ ورنہ شیطان کا طریقہ یہی ہے، پہلے غلطی کرواؤ اور پھر جب کر بیٹھے تو نادمی کرواتے رہو، پشیمانی رکھو، پریشانی رکھو۔ تو شیطان کی ان دونوں چالوں سے محفوظ رہنا ہے۔ آخر عذاب نے انہیں آ لیا، کیونکہ توبہ جو نہیں کی۔ اس واقعے میں بھی ایک نشانی ہے، مگر ان میں سے اکثر ماننے والے نہیں۔ بلا شبہ آپ کا رب بھی سب پر غالب اور رحم کرنے والا ہے۔ اور لوط کی قوم نے بھی رسولوں کو جھٹلایا تھا جبکہ انہیں ان کے بھائی لوط نے کہا تھا، کیا تم اللہ سے نہیں ڈرتے؟ یقیناً میں تمہارے لیے امانت دار رسول ہوں۔ امانت رسولوں کا خاصا ہوتی ہے، لہذا اللہ سے ڈرتے رہو اور میری اطاعت کرو، اور میں اس تبلیغ کے کام پر تم سے کوئی صلہ نہیں مانگتا، میرا صلہ تو اللہ رب العالمین کے ذمہ ہے۔ کیا تم جہان والوں میں سے مردوں کے پاس جاتے ہو اور تمہارے رب نے تمہارے لیے جو بیویاں پیدا کی ہیں انہیں چھوڑ دیتے ہو؟ بلکہ تم لوگ تو حد سے نکل گئے ہو، حد سے آگے گزر گئے ہو۔ بل انتم قوم عادون، کہ تم نے کیا طریقہ اختیار کر لیا کہ جس میں رب کی ناراضگی بھی ہے، عورتوں کی حق تلفی بھی ہے، اور فطرت کی خلاف ورزی بھی ہے۔ وہ کہنے لگے، اے لوط، تم اگر ان باتوں سے باز نہ آئے تو تمہیں جلاوطن کر دیا جائے گا۔ اس نے کہا، میں تمہارے اس کام سے سخت بیزار ہوں،
میں اس سے اگری نہیں کرتا، اور یہی مومن کی شان ہوتی ہے۔ پھر دعا کی، اے رب جو کام یہ لوگ کر رہے ہیں اس سے مجھے اور میرے گھر والوں کو نجات دے دے، ہمیں اس ماحول سے نکال دے۔ چنانچہ ہم نے اسے اور اس کے سب اہل خانہ کو نجات دی، بجز ایک بڑھیا کے جو پیچھے رہ جانے والوں میں شامل تھی۔ پھر باقی ماندہ لوگوں کو ہم نے ہلاک کر دیا، اور ہم نے ان پر ایک خاص بارش برسائی، کتنی بری تھی وہ برسات جو ڈرائے جانے والے لوگوں پہ برسائی گئی۔ وہ پانی والی بارش نہیں تھی، وہ پتھروں کی بارش تھی۔ سوچیے کبھی اولے بھی پڑتے ہیں نا، تھوڑا سائز بڑا ہو جائے تو گھبراہٹ شروع ہو جاتی ہے، ونڈوز ٹوٹ جائیں گی، ونڈ سکرین ٹوٹ جائیں گی، فصلیں تباہ ہو جائیں گی، کیا کیا نقصان ہو جائیں گے۔ اور اگر انسان خود باہر ہو تو چوٹ لگتی ہے، مگر وہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ اولے زمین پہ گرتے ٹوٹ جاتے ہیں، آئسی تو ہوتی ہے۔ لیکن یہ پتھر، اور وہ بھی کھنگر کی قسم کے پتھر، جو سخت پکے پتھر تھے کہ جو لگ کے بھی ٹوٹنے والے نہیں تھے، بلٹس کی طرح ان کے اندر جا رہے تھے اور ان کو ہلاک کرنے کا باعث تھے۔ اس واقعے میں بھی ایک نشانی ہے، لیکن ان میں سے اکثر ماننے والے نہیں، اور یقیناً آپ کا رب سب پر غالب اور رحم کرنے والا ہے۔ اصحاب الایکا، اصحاب مدین نے بھی رسولوں کو جھٹلایا، جبکہ ان سے شعیب نے کہا کیا تم ڈرتے نہیں، میں تمہارے لیے امانت دار رسول ہوں۔ ہر رسول نے اپنی امانت کی تسلی دی کہ میں جو بات کروں گا درست کروں گا، تو لہٰذا اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو، میں تم سے اس تبلیغ کا کوئی صلہ نہیں مانگتا، میرا صلہ تو اللہ رب العالمین کے ذمہ ہے، نہ پورا دیا کرو اور لوگوں کو گھاٹا نہ دیا کرو، اور سیدھی ترازو سے تولا کرو، اور لوگوں کو ان کی اشیاء کم نہ دیا کرو، اور زمین میں فساد نہ مچاتے پھرو، اور اس رب سے ڈرو جس نے تمہیں پیدا کیا اور تم سے پہلے لوگوں کو بھی۔ وہ کہنے لگے تم تو ایک جادو کے مارے ہوئے آدمی ہو، اور ہم ہی جیسے ایک انسان ہو، اور ہم تو تمہیں جھوٹا ہی خیال کرتے ہیں۔ ہر پیغمبر کو یہ لفظ سننا پڑا کہ ان پہ جادو ہو چکا ہے، ان کا دماغ چل چکا ہے، یہ مجنون ہے، یہ پیغمبروں کی سنت ہے۔ لہٰذا اگر آج آپ پہ کوئی الزام لگائے تو مائنڈ نہ کریں، وہی طریقہ اختیار کریں جو پیغمبروں نے کیا، وہ اس پر ان سے روٹ نہیں گئے کہ اب میں نہیں تمہیں کچھ بتانے والا، تم مجھ پہ اتنے جھوٹے الزام لگا رہے۔ ہمارا طرز عمل کیا ہوتا ہے، ذرا سے کسی شخص سے تکلیف پہنچی تو اسے بائیکاٹ کر دیا۔ فَأَسْقِطَ عَلَيْنَا كِسَفًا مِنَ السَّمَاءِ إِن كُنتَ مِنَ الصَّادِقِينَ، اگر تم سچے ہو تو ہم پر آسمان سے کوئی ٹکڑا گرا دو۔ شعیب نے کہا جو کچھ تم کرتے ہو میرا رب اسے خوب جانتا ہے، اس بات کا جواب نہیں دیا، کیونکہ کچھ بڑے نامعقول مطالبے ہوتے ہیں، ان پہ توجہ نہیں دینی چاہیے۔ جیسے بچے بھی ہیں نا، بعض اوقات بہت انریلسٹک فرمائشیں کرتے ہیں کہ جو ان کو پتہ بھی ہوتا ہے یہ پوری ہونے والی نہیں، تو اس بات میں نہ پڑے اس چیز کا یہ نقصان ہے، اس کا یہ فائدہ ہے، یہ فلاں ہے فلاں، بات بدلیں، کیونکہ کچھ باتوں کو صرف بدل کر ہی خلاصی ہو سکتی ہے، ٹاپک چینج کریں، کیونکہ دوسرا ابھی دلیل سننے کے موڈ میں نہیں ہے۔ تو جب کوئی دلیل سن نہ رہا ہو تو اپنی دلیلیں گوائیں نہیں، ٹھیک ہے۔ فَكَذَّبُوهُ فَأَخَذَهُمْ عَذَابُ يَوْمِ الظُّلَّةِ إِنَّهُ كَانَ عَذَابَ يَوْمٍ عَظِيمٍ، چنانچہ انہوں نے شعیب کو جٹلا دیا تو سائے والے دن کے عذاب نے انہیں آ پکڑا، بلا شبہ وہ بڑے سخت دن کا عذاب تھا۔ اس واقعے میں بھی ایک نشانی ہے، مگر ان میں سے اکثر ماننے والے نہیں ہیں، اور آپ کا رب یقیناً سب پر غالب اور رحم کرنے والا ہے۔ وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ، بلا شبہ یہ قرآن رب العالمین کا نازل کردہ ہے، یہ قرآن کی ڈیفینیشن ہے۔ نزل بہ الروح الامین علی قلبک، جسے روح الامین یعنی جبریل لے کر آپ کے دل پہ نازل ہوئے، دل پہ اترا ہے قرآن۔ لتکون من المنذرین، تاکہ آپ خبردار کرنے والوں میں شامل ہو جائیں۔ قرآن کے آنے کا مقصد کیا ہے؟ کہ لوگوں کو خبردار کیا جائے۔ بلسان عربی مبین، جو کہ فصیح عربی زبان میں ہے، اس لیے عربی میں بھی پڑھنا ضروری ہے، یعنی عربی کا ترجمہ جاننا اور عربی زبان جاننا یہ بھی ضروری ہے تاکہ قرآن کو سمجھا جائے، اس سے لطف اندوز ہوا جائے۔ عربی کو ایک طرف رکھ کے صرف ٹرانسلیشن پڑھ لینا کافی نہیں ہوتا، وہ ٹرانسلیشن ہوتی ہے، قرآن نہیں ہوتا۔ اور یقیناً اس کا ذکر پہلے صحیفوں میں موجود ہے کہ آخری نبی کو ایک ایسی زبردست کتاب دی جائے گی۔ اولم یکن لہم آیہ ان یعلمہ علماء بنی اسرائیل، کیا ان اہل مکہ کے لیے یہ نشانی کافی نہیں کہ اس بات کو بنی اسرائیل کے علماء جانتے؟ کچھ تو جان کے ایمان نہیں لائے تھے، لیکن جیسے عبداللہ بن سلام جو تھے وہ بھی ان کے علماء میں سے تھے اور ایمان لے آئے تھے، اور انہی کی طرف اشارہ ہے۔
اور اگر ہم اس قرآن کو کسی اجمی پر اتارتے جو انہیں پڑھ کر سناتا تو بھی یہ اس پر ایمان نہ لاتے۔ اس طرح ہم نے مجرموں کے دل میں بس بےہودہ اعتراضات کرنا ہی ڈال دیا ہے کہ جب تک وہ دردناک عذاب نہ دیکھ لیں وہ ایمان نہیں لائیں گے، پھر اچانک ان پر دردناک عذاب آ جائے گا اور انہیں خبر تک نہ ہوگی۔ اس وقت وہ کہیں گے کیا ہمیں کچھ مہلت مل سکتی ہے، کیا یہ ہمارا عذاب جلد طلب کرتے ہیں، بھلا دیکھو اگر ہم انہیں برسوں عیش کرنے کی مہلت دے دیں پھر ان پر وہ عذاب آ جائے جس کا ان سے وعدہ کیا جاتا ہے تو بھی وہ سامان عیش و عشرت جس سے وہ لطف اندوز ہو رہے تھے ان کے کچھ کام نہ آئے گا۔ انسان کی موت کتنی بھی ٹل جائے، کتنا بھی انسان اس سے بچ جائے، لیکن ایک دن اس کو مرنا ہے، موت سے بچ نہیں سکتا۔ امام غزالی کی وہ مشہور کہاوت آپ نے سن رکھی ہوگی نا کہ ایک شخص کے پیچھے شیر لگ گیا، آگے کنواں تھا، اس میں اس نے چھلانگ لگا دی اور رسی پکڑ کے کہا میں محفوظ ہو گیا ہوں، لیکن نکلوں گا جب باہر جب شیر جائے گا، تو شیر بھی وہیں کھڑا رہا، اس کی بھی خوشبو آ رہی تھی۔ تو اتنے میں اس نے دیکھا کہ جو رسی ہے اس کو دو چوہے کتر رہے ہیں، اور پھر تھوڑی دیر میں اس کی نظر ایک ہنی کام پہ پڑی تو وہاں سے وہ شہد لے کے کھانے میں مصروف ہو گیا۔ جب وہ کھانے لگا تو اس کو بڑا مزہ آ گیا اور اس کو بھول گیا کہ شیر بھی کھڑا ہے اور جو دو چوہے ہیں وہ بھی رسی کو اتر رہے ہیں۔ تو انسان کا حال یہی ہے کہ وہ ہنی کھانے میں مصروف ہے اور دو چوہے کیا ہیں، دن رات۔ تو یہ دن رات ہماری زندگی کو کم کر رہے، رسی کو اتر رہے ہیں، کترتے کترتے ایک دن پوری کتر جائیں گے۔ اور موت جو ہے وہ تو سر پہ کھڑی ہے شیر کی طرح، اس نے تو ٹلنا ہی نہیں، لیکن انسان یہ سمجھتا ہے کہ ابھی کچھ دن اور مزے کر لوں۔ تو بھلا جتنے بھی انسان مزے کر لے آخر ایک دن تو مرنا ہی ہے، اس لیے عقل مند ہوئے جو اس کی تیاری کر لے، وہ ہنی کھانے میں مصروف نہ رہے، وہ دنیا کے میٹھے کے پیچھے نہ بھاگتا رہے کہ صرف اپنی خواہشات کی پیروی کرنا۔ دنیا کے مثلا کون کون سے اہم کام ہوتے ہیں، تعلیم حاصل کرنا، شادی کرنا، یا گھر خریدنا، یا اور پراپرٹی بنانا، جاب کرنا وغیرہ وغیرہ، کوئی بھی چیز جس کو انسان اپنی زندگی میں بڑا اہم سمجھتا ہے کہ مجھے یہ کرنا ہے، تو پھر اس کے لیے کیا کرتا ہے، دن رات سوچتا ہے سوچتا ہے سوچتا ہے سوچتا ہے، پھر اس کے لیے سامان اکٹھا کرتا ہے، اس کے لیے اسباب مہیا کرتا ہے، اور پھر اس کو ایگزیکیوٹ کرتا ہے۔ اور جس وقت وہ دن آتا ہے جب اس نے اس کو پریزنٹ کرنا ہوتا ہے، یا وہ خاص دن ہوتا ہے جس دن وہ اس کو ڈگری ملنی ہوتی ہے، تو پھر اس دن اس کو خوشی اور اطمینان ہوتا ہے، اور جو تیاری نہیں کرتا وہ اس دن فیل ہوتا ہے۔ تو اسی طرح جو لوگ موت کی تیاری کرتے ہیں وہ دن رات موت کے بارے میں سوچتے بھی ہیں، سوچتے اس معنی کہ ڈپریشن اس طرح کا ہو جائے کہ انسان کچھ کرنے کے قابل نہ رہے اور بیمار پڑ جائے، یہ سوچنا فائدہ نہیں دیتا۔ سوچنا یہ کہ اس کے لیے سامان اکٹھا کروں، پلاننگ کروں، تیاری کروں کہ جب موت آئے گی تو کیا ہوگا، میں کہاں ہوں گا، میں کن کے ہاتھوں میں ہوں گا، میرے ساتھ کیا بیتے گی، قبر میں کیا ہوگا، وہ سوال کیا ہیں ان کے لیے، اور قبر میں نیک اعمال کتنے چاہیے، وہ بھی کچھ کر کے رکھ لوں۔ یعنی جس طرح بیٹی کی شادی کی جہیز کی تیاری اور شادی کے کپڑوں کی تیاری کرتے، اسی طرح اپنے کفن اور اپنے آگے کے نیک اعمال کی تیاری بھی کرنی چاہیے۔ تو زندگی کے عیش و عشرت، زندگی کے کمفرٹس، یہ انسان کا نقصان ہی بڑھاتے ہیں۔ لمبی عمر میں اگر انسان نیکیاں نہ کرے تو گناہوں کا وبال ہی جمع ہوتا رہتا ہے، اور مہلت اگر انسان کو زیادہ ملتی چلی جائے یعنی گناہوں کے ساتھ، تو وہ اس کے لیے اور زیادہ خسارے کا باعث بن جاتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یقیناً اللہ اس بندے کا عذر پورا کر دیتے ہیں جسے اللہ نے 60 یا 70 سال کی زندگی عطا فرمائی ہو، یقیناً اللہ اس کا عذر پورا کر دیتے ہیں، یقیناً اس کا عذر پورا کر دیتے ہیں۔ اب اس کے پاس کوئی بہانہ نہیں رہتا کہ ہائے میں تو اتنا مصروف تھا کہ مجھے نیکی کرنے کا موقع نہیں ملا، کیونکہ 60-70 سال کی عمر وہ ہوتی ہے جس میں انسان نے جو بننا ہوتا ہے بن چکا ہوتا ہے، جو جاب کرنی ہوتی کر چکا ہوتا ہے، وہ ریٹائر ہو چکا ہوتا ہے، عام طور پہ بچوں کی بھی شادیاں ہو چکی ہوتی ہیں، ساری ذمہ داریوں سے فارغ ہوتا ہے۔ اب بھی اگر وہ صرف دنیا کی رونقوں میں ہی جی رہا ہے اور اپنی آخرت کی تیاری نہیں کر رہا تو پھر خسارے میں ہی ہے۔ یہ وقت تو پھر زیادہ سے زیادہ میکسیمم انسان کو آخرت پر فوکس ہو کے گزارنا چاہیے۔ اس کا مطلب نہیں کہ پچھلی زندگی غفلت میں گزارے، لیکن جس کے 60 سال پورے ہو جائیں اس کو تو پھر آگے کی زیادہ سوچنی چاہیے پیچھے کی نسبت۔ لیکن افسوس یہ کہ آج کل بعض بزرگ جو ہیں وہ اپنی زندگی گزار کے بچوں کی زندگیوں میں ہی انٹرفیئر کر رہے ہوتے ہیں اور ان کا جینا حرام کیا ہوتا ہے۔ ہم نے بھی تجربے کیے، وہ بھی کر کے سیکھ جائیں گے، اگر ہماری بات نہیں بھی مانتے تو سو وٹ، کیا بڑی بات ہے،
وہ بھی سیکھ جائیں گے، ایک دن سمجھ آ جائے گی ان کو بھی. تو بجائے اس کے کہ ہم ان کے لیے پریشان رہیں اور جلے کڑیں اور ہر روز فون لگا کے ان کے ہی حالات معلوم کرتے رہیں اور ان کو نصیحتیں کرتے رہیں، بہتر ہے ہم اپنے آپ کو کسی اچھے نیک کام میں مصروف کریں تاکہ خوشحال رہیں، خوش رہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ آگے کی تیاری ہوتی رہے، وقت ضائع ہونے سے بچ جائے. اور ہم نے کبھی کسی ایسی بستی کو ہلاک نہیں کیا جہاں کوئی ڈرانے والا نہ بھیجا ہو، جو انہیں نصیحت کرے اور ہم ظالم نہیں. اور اس قرآن کو شیاطین تو لے کر نہیں اترے، یہ بات تو ان کے لائق ہی نہیں اور نہ وہ ایسا کر سکتے ہیں، وہ تو اسے سن پانے سے بھی دور رکھے گئے ہیں، یعنی جب وہی نازل ہوئی. بس اے نبی، اللہ کے ساتھ کسی اور کو الہ نہ پکاریے ورنہ آپ بھی سزا پانے والوں میں شامل ہو جائیں گے. شرک اللہ کو کسی سے بھی گوارا نہیں. اور اپنے کنبے کے قریبی رشتہ داروں کو برے انجام سے ڈرائیے، یعنی دین کی دعوت کا آغاز اپنے خاندان سے ہونا چاہیے. لیکن یہ نہیں کہ ساری زندگی انسان انہی میں الجھا رہے. بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ آپ گھر والوں کو بتا بتا کے تھکتے ہو، مان کے نہیں دیتے. انسان سوچتا ہے میں کون سی شکل لے کے لوگوں کے سامنے جاؤں، لوگ کہیں گے اپنے گھر والوں کو تو دیکھو. پھر نہیں وہ مانتے، کیا وہ جو دوسروں کو بتاتا اپنے گھر والوں سے غافل ہوگا؟ یعنی جس چیز کو وہ دوسروں کے لیے اچھا سمجھتا ہے تو پہلے تو وہ اپنے بچوں کے لیے اور اپنے بہن بھائیوں کے لیے اچھا سمجھتا ہے، لیکن ہمیشہ گھر والے توجہ نہیں دیتے بات پر، گھر کی مرغی دال برابر. تو انسان کو اس خیر کے کام کو پھر روکنا نہیں چاہیے. وقف جناحک لمن اتبعک من المؤمنین، اور ایمان لانے والوں میں سے جو آپ کی اتباع کرے ان سے تواضع سے پیش آئیے، ساتھیوں کے ساتھ نرمی. پھر اگر وہ آپ کی نافرمانی کریں تو ان سے کہیے کہ جو کچھ تم کرتے ہو میں اس سے بری ذمہ ہوں، اور اس غالب و رحیم پر بھروسہ کیجئے جو آپ کو اس وقت دیکھ رہا ہوتا ہے جب آپ کھڑے ہوتے ہیں، اور سجدہ کرنے والوں کے درمیان آپ کے رکوع و سجود کی حرکات کو بھی دیکھتا ہے. یقیناً وہ سب کچھ سننے والا اور جاننے والا ہے. اللہ اکبر. نماز میں اگر یہ خیال رہے کہ اللہ دیکھ رہا ہے تو خشوع و خضوع خود ہی آ جائے. جب یہ بھولتے ہیں نا تو غفلت طاری ہوتی ہے، تو کبھی کھجانے لگتے اور کبھی ہلنے لگتے ہیں. اور سجدہ کرنے والوں کے درمیان یعنی صف میں جماعت کی نماز میں آپ کی حرکات کو بھی دیکھتا ہے. وَتَقَلُّبَكَ فِي السَّاجِدِينَ اِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، یقیناً وہ سب کچھ سننے والا اور جاننے والا ہے. آپ لوگوں سے کہیے، کیا میں تمہیں بتاؤں شیطان کس پہ نازل ہوتے ہیں؟ وہ ہر جال ساز گناہگار پہ نازل ہوتے ہیں. وہ شیطانوں کی طرف اپنے کان لگاتے ہیں اور ان میں سے اکثر جھوٹے ہوتے ہیں، اور شاعروں کی پیروی گمراہ لوگ ہی کرتے ہیں. یعنی سارے شاعروں کی نہیں بلکہ اکثریت ایسی ہوتی ہے کہ جن کی شاعری میں فحش یا لایعنی باتیں ہوتی ہیں، اور بعض اوقات دے ڈونٹ میک سینس، صرف ایک لفاظی کا کھیل ہوتا ہے. تو ان باتوں کو لینے کی بجائے یا ان کو اپنی زندگی کا لوگو بنانے کی بجائے انسان قرآن و سنت کو اپنے سامنے رکھے. یعنی فحش شاعری جو ہے وہ فحش گالیوں کی طرح ہی بری شمار ہوتی ہے. کیا تم دیکھتے نہیں کہ وہ خیالوں کی ہر وادی میں بھٹکتے پھرتے ہیں اور ایسی باتیں کہتے ہیں جو کرتے نہیں؟ قول و فعل کا تضاد. بعض اوقات شاعری بڑی پائے کی ہے، بڑی حکمت کی باتیں ہیں، لیکن ان کا اثر اپنی زندگی میں کوئی نہیں نظر آتا، بجز ان لوگوں کے جو ایمان لائے اور نیک عمل کیے اور اللہ کو بکثرت یاد کرتے رہے، اور جب ان پر ظلم ہوا تو انہوں نے بدلہ لے لیا، اور ان قریب ان ظالموں کو معلوم ہو جائے گا کہ وہ کس برے انجام سے دوچار ہوتے ہیں. سورۃ النمل. بسم اللہ الرحمن الرحیم. طاسین. تلك آیات القرآن وکتاب مبین ہدى وبشرى للمؤمنین الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسین. یہ قرآن اور وضاحت کرنے والی کتاب کی آیات ہیں جو ان ایمان لانے والوں کے لیے ہدایت اور بشارت ہیں جو نماز قائم کرتے ہیں، زکوٰۃ ادا کرتے ہیں اور آخرت پر یقین رکھتے ہیں. اور جو لوگ آخرت پر ایمان نہیں رکھتے
ہم نے ان کے لیے ان کے کرتوتوں کو خوشنما بنا دیا، لہٰذا وہ اندھے بنے پھرتے ہیں۔ اور اے نبی، آپ یہ قرآن ایک حکیم و علیم ہستی کی طرف سے پا رہے ہیں، یعنی اللہ رب العزت کی طرف سے۔ جب موسیٰ نے اپنے گھر والوں سے کہا، مجھے آگ سی نظر آئی ہے، میں ابھی وہاں سے کوئی راستے کی خبر لے کر آتا ہوں یا کوئی دہکتا ہوا انگارا لاتا ہوں تاکہ تم تاپ سکو، کیونکہ سردی کا موسم تھا۔ پھر جب وہ وہاں پہنچے تو ندا آئی کہ مبارک ہے وہ جو اس آگ میں ہے اور جو اس کے ارد گرد ہے، اور پاک ہے اللہ جو سب جہان والوں کا رب ہے۔ موسیٰ، میں ہی اللہ ہوں، سب پر غالب اور حکمت والا، اور اپنی لاٹھی تو ذرا پھینکو۔ موسیٰ نے جب لاٹھی پھینکی تو دیکھا کہ وہ یوں حرکت کر رہی ہے جیسے سانپ ہو۔ آپ پیٹ پھیر کر جو بھاگے تو پیچھے مڑ کے بھی نہ دیکھا۔ ہم نے کہا، موسیٰ ڈرو نہیں، میرے حضور رسول ڈرا نہیں کرتے۔ کتنا مشکل وقت ہوگا، ڈرتا تو وہ ہے جس نے کوئی ظلم کیا ہو۔ اللہ اکبر، خوف اس کو لاحق ہوتا ہے۔ پھر اگر اس نے بھی برائی کے بعد اپنے اعمال کو نیکی سے بدل لیا تو میں یقیناً بخشنے والا مہربان ہوں۔ کتنی بڑی رحمت ہے اللہ کی، کتنی خوشخبری ہے۔ کون ہے ہم میں سے جس نے ظلم نہ کیا ہو؟ ہم سب کو اللہ کی یہ خوشخبری چاہیے کہ وہ گناہوں کو بخشنے والا ہے۔ تو غلطی ہو جائے تو اس کے بعد فوراً نیکی کا کام کر لیں، چاہے بندوں کے حق میں ہو یا اللہ سبحانہ وتعالی کے حق میں۔ اور اپنا ہاتھ اپنے گریبان میں داخل کرو، وہ کسی مرض کے بغیر چمکتا ہوا نکلے گا۔ یہ دو معجزے من جملہ ان نو معجزات کے تھے جو فرعون اور اس کی قوم کے لیے موسیٰ کو دیے گئے۔ بلا شبہ وہ بد کردار لوگ تھے۔ پھر جب ہمارے ایسے بصیرت افروز معجزے ان کے پاس پہنچے تو وہ کہنے لگے، یہ تو صاف جادو ہے۔ اور انہوں نے ازراہ ظلم اور تکبر انکار کر دیا، حالانکہ ان کے دل یقین کر چکے تھے کہ موسیٰ سچے ہیں۔ پھر دیکھیے ان مفسدوں کا انجام کیا ہوا۔ وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُودَ وَسُلَيْمَانَ عِلْمًا، ہم نے داؤد اور سلیمان کو علم عطا کیا۔ اللہ سبحانہ وتعالی نے 300 سے زائد رسول بھیجے، جن میں سے 5 اول العزم رسول ہیں، اور پھر ان کے بعد داؤد اور سلیمان علیہ السلام بھی بڑے اہم رسول ہیں۔ تِلْكَ الرُّسُلُ فَضَّلْنَا بَعْضَهُمْ عَلَى بَعْضٍ، یہ رسول جن میں سے ہم نے بعض کو بعض پر فضیلت عطا کی۔ تو داؤد اور سلیمان علیہ السلام کو بھی باقی پیغمبروں پر فضیلت عطا ہوئی تھی۔ علم بہت بڑی نعمت، حالانکہ ان کے پاس اور بھی بہت کچھ تھا، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان چیزوں کا ذکر نہیں یہاں کیا۔ فضیلت کی بنیاد علم ہے۔ وہ دونوں کہنے لگے، ہر طرح کی تعریف اس اللہ کے لیے ہے جس نے ہمیں اپنے بہت سے مومن بندوں پر فضیلت عطا کی۔ الحمدللہ الذی فضلنا علی کثیر من عباده المؤمنین۔ اور داؤد کے سلیمان وارث ہوئے۔ انہوں نے کہا، لوگوں، ہمیں پرندوں کی بولی سکھائی گئی ہے اور ہر چیز بھی دی گئی ہے۔ وَأُوتِينَا مِن كُلِّ شَيْءٍ، ہر نعمت ہے ہمارے پاس۔ بلا شبہ یہ اللہ کا نمایاں فضل ہے۔ اور سلیمان کے لیے کسی مہم کے سلسلے میں اس کے جنوں، انسانوں اور پرندوں کے لشکر جمع کیے گئے اور ان کی جماعت بندی کر دی گئی تھی۔ سبحان اللہ، نہ صرف یہ کہ لشکر اکٹھے کیے گئے ہر قسم کے، بلکہ ان کی ٹریننگ ہوئی اور ان کو ایک ڈسپلن میں رکھا گیا۔ یہاں تک کہ جب وہ چیونٹیوں کی ایک وادی پر پہنچے تو ایک چیونٹی بول اٹھی، چیونٹیوں اپنے اپنے بلوں میں گھس جاؤ، ایسا نہ ہو کہ سلیمان اور اس کے لشکر تمہیں رون ڈالیں اور انہیں پتا بھی نہ چلے۔ یاد رکھیے، باقی مخلوق بھی اللہ کی تسبیح کرتی ہے، شعور رکھتی ہے، اور بعض کو تو یہ پتا ہے کہ انسان نیک کام کر رہے ہیں یا برے کام کر رہے ہیں۔ تو یہاں پر چیونٹیوں کی عقل مندی کی بات کی جا رہی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انبیاء میں سے ایک نبی کو ایک چیونٹی نے کاٹ لیا تو ان کے حکم سے چیونٹیوں کے گھر جلا دیے گئے۔ تو ظاہر پہ چیونٹیاں بھی ہوں گی اس میں۔ اس پر اللہ نے ان کے پاس وحی بھیجی کہ اگر تمہیں ایک چیونٹی نے کاٹ لیا تو تم نے مخلوقات میں سے ایک ایسی خلقت کو جلا کے خاک کر دیا جو اللہ کی تسبیح بیان کرتی تھی۔ تو اس لیے جو مخلوقات ہیں ان کا بھی حق ہے زمین پہ جینے کا، ان کو پتا نہیں ہوگا اس لیے انہوں نے ایسا کیا ہوگا۔ تو سلیمان علیہ السلام نے جب چونٹی کی بات سنی تو مسکرا دیے اور دعا کی، رب اوزعنی ان اشکر نعمتک اللتی انعمت علی وعلی والدی وان اعمل صالحا ترضاه وادخلنی برحمتک فی عبادک الصالحین۔ اے میرے رب، مجھے توفیق دے کہ میں تیری اس نعمت کا شکر ادا کر سکوں جو تو نے مجھے اور میرے والدین کو عطا کی، یعنی داؤد علیہ السلام، اور اس بات کی بھی کہ میں ایسے اچھے کام کروں جو تجھے پسند ہوں۔ کتنی خوبصورت دعا ہے۔
اور اپنی رحمت سے مجھے اپنے صالح بندوں میں داخل کر لے. دیکھیے جو نیک لوگ ہوتے ہیں نا, جب ان کو کوئی نعمت ملتی ہے تو اسپونٹینیسلی ان کے منہ سے شکر کے ایسے الفاظ نکلتے ہیں. یہ دعا کیا ہے؟ دراصل شکر کے الفاظ ہیں. تو جو نعمتوں کا قدردان ہوتا ہے وہ اللہ کی حمد و ثنا بیان کرتا ہے. اور یہاں پر سلیمان علیہ السلام کے مسکرانے اور ہنسنے کی بات بھی ہوئی. یاد رکھیے انبیاء کا ہنسنا جو ہے وہ زیادہ تر مسکرانا ہی ہوتا تھا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھلکھلا کر یا کہکا لگا کر ہنستے نہیں تھے بلکہ صرف مسکراتے تھے. عبداللہ بن حارث کہتے ہیں میں نے کسی کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ مسکراتے ہوئے نہیں دیکھا. آپ کی زوجہ محترمہ حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ میں نے آپ کو کبھی اس طرح ہنستے نہیں دیکھا کہ آپ کے حلق کا کوا نظر آ جائے, بلکہ آپ تبسم فرمایا کرتے تھے. اور مسکرانا بھی صدقہ ہے جس سے روزہ نہیں ٹوٹتا. وتفقد الطیر فقال ما لی لا ارى الهدهد ام کان من الغائبین. پھر ایک موقع پر سلیمان نے پرندوں کا جائزہ لیا تو کہنے لگے کیا بات ہے, مجھے ہدہد نظر نہیں آ رہا, کیا وہ کہیں غائب ہو گیا؟ سبحان اللہ, اس آیت میں اتنی حکمتیں ہیں انسان حیران ہو جاتا ہے. ایک طرف یہ پتہ چلتا ہے کہ سلیمان علیہ السلام کے لیے جو لشکر اکٹھے کیے گئے تھے ان کا باقاعدہ ریکارڈ رکھا جاتا تھا, ان کی اٹینڈنس ہوتی تھی, کیونکہ منظم طریقے سے کام کرنے کے نتائج کچھ اور ہوتے ہیں. اور مثلاً آپ لوگ یہاں پڑھنے آتے ہیں, کوئی اٹینڈنس نہیں ہوتی, لیکن اگر آپ باقاعدہ کورس میں داخلہ لیں تو پھر اٹینڈنس بھی ہوگی, اور وہ انسان کو ڈسپلن کے ساتھ کام کرنے پر, کنسسٹنسی کے ساتھ کام کرنے پر آمادہ کرتی. کیونکہ لوگ چاہتے ہیں پابندیوں سے آزاد کر دیا جائے, وہ آزادی بعض اوقات ہمارے اپنے ہی لیے نقصان دہ ہو جاتی, کیونکہ ہمارے ساتھ نفس ہے. یعنی اصل میں ہم چاہتے کیا ہے کہ اپنی دنیا کو پورا وقت دیں اور جب وقت ملے تو بس دین کو تھوڑا سا حاضری لگوا دیں. آپ سوچیے جنوں اور انسانوں اور مخلوقات کے لشکر تھے, ان کی تعداد کتنی ہوگی اس سے اندازہ لگائیے. سلیمان علیہ السلام کا علم اور ان کی نظر کیسی تھی کہ حدود کا سائز بھی کیا ہوتا ہے, ہاتھ میں پکڑ لیا انسان, وہ نظر نہیں آئی تو اس کا بھی پیچھا کیا کہ وہ کہاں گئی. اور حدود کی شاید اسی کام کی وجہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدود کو مارنے سے منع کیا ہے. تو سلیمان علیہ السلام نے کہا کیا بات ہے, مجھے حدود نظر نہیں آ رہا, کیا وہ کہیں غائب ہو گیا؟ ایسی ہی بات ہوئی تو میں اسے سخت سزا دوں گا, لشکر میں تھے نا, کورٹ مارشل کر دوں یا اسے ذبح کر ڈالوں گا. اللہ اکبر, اتنی سخت سزا ایبسنٹ ہونے کی, غیر حاضری کی. جتنے بڑے مشن سے جو غیر حاضر ہوتا ہے اتنا ہی بڑا جرم کرتا ہے. آپ درس میں نہ آئے تو کوئی نہیں پوچھے گا آپ کو, لیکن اگر آپ جاب پہ نہ جائیں تو کیا ہوگا؟ تو اس کا ہمیں پتا ہوتا ہے, طبیعت خراب بھی ہو تو چل پڑتے ہیں کیونکہ پوچھ ہوگی. اور یہاں چونکہ پوچھ نہیں, والنٹریلی سیکھنا ہے, آج طبیعت نہیں, آج موڈ نہیں, آج ویکینڈ ہے, آج تو ریلیکس کرنے کا دن ہے, تو وہ کہتے نہیں, اسے کوئی معقول وجہ پیش کرنی ہوگی یا وہ میرے سامنے کوئی معقول وجہ پیش کرے. تو یہاں پر آپ دیکھیے کہ حکمران کو, ایک جرنیل کو اتھارٹی دی گئی کہ وہ اپنی فوج میں ڈسپلن قائم کرے. اور یہ ڈسپلن قائم کرنا کوئی دین کی روح کے خلاف نہیں, کیونکہ امانت ایک بھاری ذمہ داری ہے اور ایک امانت ہے, اس امانت کو صحیح طور پر ادا کرنا چاہیے. فمکث غیر بعید, تھوڑی ہی دیر گزری تھی سلیمان علیہ السلام کو کہ ہدہد آ گیا اور کہنے لگا میں نے وہ کچھ معلوم کر لیا ہے جو ابھی تک آپ کو معلوم نہیں. میں سبا سے متعلق ایک یقینی خبر آپ کے پاس لاؤں, یقینی خبر, ایسے ہی نہیں بہانہ بنا رہا. میں نے دیکھا کہ ایک عورت ان پر حکمرانی کرتی ہے جسے سب کچھ عطا کیا گیا ہے اور اس کا تخت عظیم الشان ہے. اچھا, ہم حدود کو دیکھتے سمجھے انہیں کیا پتا ہم ان کے سامنے کیا کر رہے ہیں. کتنی چھوٹی چھوٹی پرندوں کی آنکھیں ہوتی ہیں, دیکھیں کتنی گہری نظر ہوتی. آپ نے دیکھا ہوگا کہ عقاب اور چیل وغیرہ کئی سو فٹ کی بلندی سے اترتے ہیں اور تیزی سے اٹھا کے لے جاتے ہیں. وہ چیز ہمیں نظر نہیں آ رہی ہوتی جو وہ وہاں سے دیکھ لیتے ہیں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جانوروں کو, پرندوں کو بعض اوقات کچھ صفات ہم سے بھی زیادہ دے رکھی ہوتی ہیں, تو اس لیے ان کو انڈر مائن نہیں کرنا چاہیے. اللہ کی ہر مخلوق کے اندر کوئی کوالٹی ایسی ہوتی ہے جس کی بنا پر اس کی قدر کرنی چاہیے. جس کام کے لیے اس کو پیدا کیا گیا وہ آپ نہیں کر سکتے. حدود نے بھی یہی کہا نا, میں جو خبر لے کر آیا ہوں وہ آپ کو نہیں معلوم. احط بما لم تحط بھی, حالانکہ سلیمان علیہ السلام کے پاس تو جن بھی تھے جو طرح طرح کی خبریں لا کر دیتے تھے, لیکن یہ خبر حدود ہی کے حصے میں تھی اور وہی لے کر آیا. میں نے یہ بھی دیکھا کہ وہ خود اور اس کی قوم اللہ کو چھوڑ کر سورج کو سجدہ کرتے ہیں, اور شیطان نے ان کے لیے ان کے اعمال کو آراستہ کر کے انہیں راہ حق سے روک دیا ہے, لہذا وہ راہ حق پا نہیں رہے.
اس اللہ کو سجدہ نہیں کرتے جو ان چیزوں کو نکالتا ہے جو آسمانوں اور زمین میں پوشیدہ ہیں. سبحان اللہ, ایک حدود کو یہ سمجھ آئے کہ اللہ رب العالمین کون ہے, اور وہ سب کچھ جانتا ہے جسے تم چھپاتے ہو, جسے تم ظاہر کرتے ہو. حدود پریشان ہے انسانوں کے شرک پر, اور یہ بھی سمجھے کہ شیطان انہیں بہکا رہا ہے. یعنی ایک پرندے کے اندر کس قدر سمجھ کی باتیں ہیں. سلیمان علیہ السلام کو بھی علم دیا گیا تھا اور ان کے لشکروں کو بھی بہت علم دیا گیا تھا. اس اللہ کو سجدہ نہیں کرتے جو ان چیزوں کو نکالتا ہے جو آسمانوں اور زمین میں پوشیدہ ہیں, اور وہ سب کچھ جانتا ہے جسے تم چھپاتے ہو, جسے تم ظاہر کرتے ہو. اللہ ہی ہے جس کے سوا کوئی الہ نہیں, وہی عرش عظیم کا مالک ہے. اللہ لا الہ الا ہوا رب العرش العظیم. قال سننظر اصدقت ام کنت من الکاذبین. سلیمان نے کہا ہم ابھی دیکھ لیتے ہیں کہ تو سچ کہہ رہا ہے یا تو جھوٹا ہے. وہ کہہ رہا میں یقینی خبر لا رہا ہوں, آپ اس یقینی خبر کی بھی تحقیق کرتے ہیں. ایک لیڈر کو ایکشن لینے سے پہلے میک شور کرنا چاہیے کہ جو خبر کسی ایک نے آ کے پہنچائی ہے وہ سچی بھی ہے یا نہیں. کیونکہ ہوتا یہ نا کہ سب ماں کے پاس جا کے روتے ہیں, اس بہن بھائی نے یہ کر دیا, اس نے وہ کر دیا, تو ماں کو کیا کرنا چاہیے پھر؟ صرف ایک کی سن کے فیصلہ نہ کرے, دوسرے کو بھی بلا کے پوچھے کہ معاملہ کیا ہے. تو اکثر آپ دیکھیں گے کہ وہ پہلے پہنچ جاتا ہے جو غلط فیصلہ کروانے کے نوک پہ ہوتا ہے. یہ میرا خط لے جا اور ان کی طرف پھینک دے, پھر ان سے ہٹ کر دیکھ وہ کیا جواب دیتے ہیں. اب اسی کو کام سپرد کر دیا گیا جو خبر لایا تھا. سبا کی ملکہ کہنے لگی, اے اہل دربار, میری طرف ایک بڑا اہم خط پھینکا گیا ہے, اور وہ یہ ہے, وَإِنَّهُ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ, شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. اور خط کا کانٹینٹ کیا ہے؟ یہ کہ میرے مقابلے میں سرکشی اختیار نہ کرو, بلکہ فرما بردار اور مطیع ہو کر میرے پاس آ جاؤ. بس اتنی سی بات. یہ خط سنا کر ملکہ کہنے لگی, اے اہل دربار, میرے اس معاملے میں مجھے مشورہ دو. اچھے لیڈر کی کوالٹی, اپنے ساتھیوں سے مشورہ کرنا. جب تک تم لوگ میرے پاس موجود نہ ہو میں کسی معاملے کو طے نہیں کیا کرتی. اعتماد دیا جا رہا ہے, کانفیڈنس دے رہی ہے. درباری کہنے لگے, ہم بڑے طاقتور اور سخت جنگجو ہیں, مگر معاملے کا اختیار تو آپ ہی کو ہے. وہ بھی کتنے اچھے ساتھی ہیں کہ اپنی قوت کا اظہار کر کے اتھارٹی لیڈر کو دیتے ہیں اور فائنل ڈیسیژن آپ کا, اور جس قوم کے اندر یہ نہ ہو اس کے کام کبھی نہیں سمرتے. یعنی مشورہ سب دے لیکن الٹیمیٹ اتھارٹی کسی ایک کے پاس ہونی چاہیے تاکہ معاملات کا صحیح بر وقت فیصلہ ہو سکے, ورنہ بہت سے معاملات صرف اسی لیے لٹکتے رہتے ہیں کہ کوئی ڈیسیژن نہیں لیتا اس پر کہ کرنا کیا ہے. آپ خود ہی غور کریں کہ آپ ہمیں کیا حکم دیتی ہیں. ملکہ کہنے لگی, بادشاہ لوگ جب کسی علاقے میں داخل ہوتے ہیں تو اسے اجاڑ دیتے ہیں اور وہاں کے معززین کو ذلیل بنا دیتے ہیں, اور یہی کچھ یہ لوگ بھی کریں گے. ابھی دیکھ لو انجام کیا ہوگا. جنگ کوئی اچھی چیز نہیں. یعنی ایک عورت کو یہ بات سمجھ آ گئی. تو ایک عقل مند لیڈر جو ہے وہ قوم کے حق میں وہ فیصلہ کرتا ہے کہ جس سے قوم کے حقوق کی حفاظت ہو, نہ کہ صرف باتوں اور لفاظی کے ساتھ وہ ایسا جوش دلا دیتا ہے کہ پھر اس کے بعد کے انجام کو کون جانے. وہ انی مرسلتن الیہم بہدیۃن, اور میں تجربے کے طور پر ان کی طرف کچھ تحفہ بھیجتی ہوں, مزید سمجھداری, دور رسی. کیونکہ تحفے سے دشمنی کم ہوتی ہے. جن رشتہ داروں سے ناراضگی ہے نا, رمضان اچھا موقع ہے, ایک موقع آ گیا ہے ہاتھ کہ آپ ان کو منا لیں, آپ ان کو سلام بھیجیں, دعائیں بھیجیں, رمضان مبارک کہیں, اور اگر ممکن ہو تو کچھ گفٹ بھی بھیج دیں تاکہ ان کے دلوں کی کدورت اور ناراضگی دور ہو, یا شاید کچھ کم ہو جائے, اور اگلے رمضان تک پھر شاید کچھ اور کم ہو جائے, اور پھر مرنے سے پہلے صلح ہو جائے. پھر دیکھو گی کہ میرے بھیجے ہوئے آدمی کیا جواب لاتے ہیں. تو ایک عورت کی جو سمجھداری ہے اس میں خاندانوں میں بڑا فائدہ ہوتا ہے. ایک سمجھدار عورت جذباتی فیصلے نہیں کرتی, وہ ایسے فیصلے کرتی ہے جس سے اس کی اپنی ذات, اس کے بچے, اس کا گھر, اس کی عزت, اس کی زندگی, اس کی آخرت, ہر چیز کا فائدہ ہو. کیونکہ اگر عورت بگڑ جاتی ہے, اگر عورت نہ سمجھ ہو جاتی ہے تو گھر نہیں بنتے. تو اسی طرح کسی قوم کا لیڈر اگر سمجھدار نہ ہو تو وہ قوم کو ہلاکت کے گڑھے میں جا پھینکتا ہے. ابن عباس کہتے ہیں, اس عورت نے اپنی قوم سے کہا, اگر اس نے تحفہ قبول کر لیا تو وہ ایک عام بادشاہ ہوگا, تو تم اس سے جنگ کر لینا. اگر اس نے قبول نہ کیا تو نبی ہوگا, اس کی پیروی کر لینا. پرکھنے کا بھی کتنا اچھا طریقہ ہے. پھر جب وہ وفد تحفہ لے کر سلیمان کے پاس آیا تو سلیمان نے کہا, کیا تم مجھے مال کا لالچ دیتے ہو؟ وہ تو اللہ نے مجھے پہلے ہی تم سے زیادہ دے رکھا ہے.
تمہارا یہ تحفہ تمہیں کو مبارک ہو جس پر تم اترا رہے ہو، ان کے پاس واپس چلے جاؤ، ہم ان پر ایسے لشکروں سے چڑھائی کریں گے جن کا وہ مقابلہ نہ کر سکیں گے، اور انہیں ذلیل کر کے وہاں سے نکال دیں گے اور وہ ہمارے سامنے پست ہوں گے۔ اب سلیمان نے اپنے درباریوں سے کہا، اے اہل دربار، تم میں سے کون ہے جو ان کے مطیع ہو کر آنے سے پہلے پہلے ملکہ کا تخت میرے پاس اٹھا لائے؟ اب سلیمان علیہ السلام کی سمجھداری آپ دیکھیے۔ ایک دیو ہیکل جن نے کہا، آپ کے دربار کو برخاست کرنے سے پہلے میں اسے لا سکتا ہوں، یعنی کچھ گھنٹوں میں لے آؤں گا، میں اس کام کی پوری قوت رکھتا ہوں اور امانت دار بھی ہوں۔ پھر ایک اور شخص جس کے پاس کتاب کا علم تھا کہنے لگا، میں یہ تخت آپ کو آپ کی نگاہ لوٹانے سے پہلے ہی لائے دیتا ہوں۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ جنوں کے اندر بھی درجات ہیں، کچھ معمولی ہوتے ہیں، کچھ دو ہیکل، کچھ اس سے بھی بڑے عفریت، یعنی اتنی زیادہ قوت۔ اور اس میں علم کی قوت بھی ہے، آپ دیکھیے کہ علم کے ساتھ انسان جو فیصلے کرتا ہے وہ بہتر ہوتے ہیں۔ پھر جب سلیمان نے اس تخت کو اپنے پاس رکھا ہوا دیکھا تو پکار اٹھے، ھذا من فضل ربی، یہ تو میرے رب کا فضل ہے، لیبلونی، تاکہ وہ مجھے آزمائے، اشکر ام اکفر، کہ میں شکر کرتا ہوں یا ناشکری کرتا ہوں، نعمت پا کر طرز عمل کیا ہونا چاہیے۔ جب کوئی ایسی چیز آپ کو مل جائے جسے آپ سوچ ہی نہیں رہے تھے، یا آپ کی توقعات سے بڑھ کر ہو، یا آپ کے لیے بہت آسانی کا سبب ہو، تو اس پر لازمن رب کا شکر ادا کریں۔ اب مثلا آپ نے اچھی سی نماز پڑھی تو اس پر فخر کرنے کی وجہ شکر ادا کریں، یا اللہ تیرا شکر ہے، تو اب اس شکر کی وجہ سے اگلی اور اچھی ہوگی۔ تو نیکی کے کاموں کی توفیق ملنے پر بھی شکر ادا کرتے رہیں، اور بندوں کی خدمت کے یا ویسے کوئی ڈیسیژن یا کوئی بھی اچھی بات اللہ تعالیٰ آپ سے کروا لے تو اس پر اللہ کا شکر ادا کریں۔ اور جو شکر ادا کرتا ہے تو اس کا شکر اپنے ہی لیے مفید ہے، اور اگر کوئی ناشکری کرے تو میرا رب اس کے شکر سے بے نیاز اور اپنی ذات میں بزرگ ہے۔ ھذا من فضل ربی، اپنی کوشش کو کچھ نہ سمجھا۔ پھر درباریوں سے کہا، اس کے تخت کا حلیہ تبدیل کر دو، ہم دیکھتے ہیں آیا وہ صحیح بات تک پہنچتی ہے یا ان لوگوں میں سے ہے جو راہ راست پر نہیں آ سکتے۔ اب سلیمان علیہ السلام بھی ملکہ کو ٹیسٹ کر رہے ہیں۔ اب دیکھیے، شخصیت کو پرکھنے کے لیے کچھ چیزیں ڈیوائس کی جاتی ہیں، کوئسچنز ہوتے ہیں، کچھ پکچرز دکھائی جاتی ہیں، کچھ ایکٹیویٹیز کرائی جاتی ہیں، یہ دیکھنے کے لیے کہ اس بچے یا اس شخص کے اندر کون سی کوالٹیز، یہ کام کیسے کر سکتا ہے۔ اور آج کی دنیا میں یہ ریسرچز بہت ہوتی ہیں، لیکن آپ دیکھیے کہ یہ حکمت اللہ تعالیٰ نے ہزاروں سال پہلے سلیمان علیہ السلام کو دی تھی کہ کس کس طریقے سے وہ ٹیسٹ کر رہے ہیں۔ پھر جب ملکہ مطیع ہو کر آ گئی تو سلیمان نے اس سے پوچھا، کیا تمہارا تخت بھی اسی طرح کا ہے؟ کیونکہ وہ کچھ تبدیل بھی ہو چکا تھا۔ وہ کہنے لگی، یہ تو گویا ہو بہو وہی ہے، اور ہمیں اس سے پہلے ہی حقیقت حال معلوم ہو گئی تھی، اور ہم فرما بردار ہو گئے، ہم مسلمان ہو گئے۔ ملکہ کو ایمان لانے سے ان چیزوں نے روک رکھا تھا جنہیں وہ اللہ کے سوا پوچھتی تھی، کیونکہ وہ کافر قوم سے تھی۔ وہ تھی اچھی، لیکن اس کا ماحول نہیں تھا کہ جس سے وہ ہدایت پاتی، اس کے پاس کوئی پیغمبر نہیں آیا تھا، تو سلیمان علیہ السلام اس کی ہدایت کا ذریعہ بنے۔ اس ملکہ سے کہا گیا، محل میں چلو۔ جب اس نے دیکھا تو سمجھی یہ پانی کا ایک حوض ہے، یعنی اب لیٹسٹ ٹیکنالوجی میں ایسے فلورز بنتے ہیں کہ جو شیشے کے ہوتے ہیں اور نیچے سے روشنیاں یا پانی وغیرہ نظر آ رہا ہوتا ہے، لیکن ہزاروں سال پہلے بھی اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ ٹیکنالوجی دے رکھی تھی کہ وہ اپنے محل کو اس طرح تعمیر کریں۔ چنانچہ اپنی پنڈلیوں سے اس نے کپڑا اٹھا لیا۔ سلیمان علیہ السلام نے کہا، یہ تو شیشے کا چکنا فرش ہے۔ تب وہ بول اٹھی، اے میرے رب، میں سورج کی پوجا کر کے اپنے آپ پہ ظلم کرتی رہی ہوں، اور اب میں نے سلیمان کے ساتھ اللہ رب العالمین کی اطاعت قبول کر لی۔ تو آپ دیکھیے کہ باقی پیغمبروں کے برعکس انہوں نے جہاں دعوت دی وہ دعوت آسانی سے قبول ہو گئی۔ تو کبھی ایسا بھی ہوتا ہے، ضروری نہیں ہوتا کہ سارے لوگ انکاری کرنے والے ہوں۔ اور ہم نے قوم سمود کی طرف ان کے بھائی صالح کو یہ پیغام دے کر بھیجا کہ اللہ کی عبادت کرو، تو اسی وقت وہ دو فریق، مومن اور کافر، آپس میں جھگڑنے لگے۔ صالح نے کہا، میری قوم کے لوگوں، تم بھلائی سے پیشتر برائی کو کیوں جلدی طلب کرتے ہو؟ تم اللہ سے بخشش کیوں نہیں طلب کرتے تاکہ تم پہ رحم کیا جائے؟ وہ کہنے لگے، ہم تو تمہیں اور تمہارے ساتھیوں کو منحوس سمجھتے ہیں۔ صالح نے کہا، تمہاری نحوست تو اللہ کے پاس ہے، بلکہ حقیقت یہ ہے کہ تم لوگ آزمائش میں پڑے ہوئے ہو۔ اور اس شہر میں 9 سرغنے تھے جو ملک میں تخریب کاریاں ہی کرتے تھے اور اصلاح کا کوئی کام نہ کرتے تھے۔
انہوں نے کہا سب آپس میں اللہ کی قسم کھاؤ کہ ہم رات کو صالح اور اس کے گھر والوں پہ شب خون ماریں گے، پھر اس کے ولی سے کہہ دیں گے کہ ہم تو اس کے خاندان کی ہلاکت کے موقع پر موجود ہی نہ تھے اور یقیناً ہم سچے ہیں. چنانچہ انہوں نے ایک چال چلی اور ہم نے ایک چال انہیں پر لوٹا دی جس کی انہیں خبر تک نہ ہوئی، سو دیکھو ان کی چال کا انجام کیا ہوا، ہم نے ان سرغنوں اور ان کی قوم کو تباہ کر دیا سب کے سب کو. سو یہ ہے ان کے خالی پڑے ہوئے گھر اس ظلم کی پاداش میں جو وہ کیا کرتے تھے. اس واقعے میں بھی ایک نشان عبرت ہے ان لوگوں کے لیے جو علم رکھتے ہیں، کیا کہ ظلم گھروں کو تباہ کر دیتا ہے. تورات میں آتا ہے اے آدم کے بیٹے ظلم نہ کر، یہ تیرے گھر کو تباہ کر دے گا. جو مرد حضرات ظالم ہوتے ہیں، بیویوں پہ ظلم کرتے ہیں، بچوں پہ ظلم کرتے ہیں، تلخ زبان ہوتے ہیں، گالی گلوچ کرتے ہیں، ان کے گھر نہیں بستے. اسی طرح جو عورت بد زبان ہوتی ہے اور سختی کا معاملہ کرنے والی ہوتی ہے، اس کا بھی نباہ نہیں ہوتا. اب دیکھیے بادل ایک دوسرے کے اندر کس طرح ضم ہو کے بارش برساتے ہیں جو رحمت اور برکت لاتی ہے نرمی کی وجہ سے. اکٹھے ہوتے ہیں اور ایک دوسرے میں مل جل جاتے ہیں. نرمی خیر لاتی ہے اور آپس میں انسان ایک دوسرے میں شیر و شکر ہو جاتے ہیں، باہم ایک دوسرے سے مشورہ کرتے ہیں، ایک دوسرے پر اعتماد کرتے ہیں، ایک دوسرے کی کیئر کرتے ہیں اور اس طرح گھر آباد ہوتے ہیں، نسلیں آباد ہوتی ہیں. تو اس لیے ہم میں سے ہر ایک کو دیکھنا چاہیے کہ اگر کسی بھی درجے پر سختی ہے ہمارے مزاجوں میں تو اس کے اندر نرمی لائیں. الا یہ کہ بچوں کو کبھی کبھار ڈسپلن کرنا ہو ہدہد کی طرح تو اور بات ہے، ورنہ ہر روز ہر موقع پہ اٹھتے بیٹھتے بد دعائیں، گالیاں اور بری بری باتیں، یہ طرز عمل خود انسان کو ہلاکت میں ڈالنے والا ہے. تو ظلم حرام ہے، قیامت کے دن بھی نقصان کا باعث ہوگا. ظلم کے نتیجے میں نیکیاں بھی کام نہیں آئیں گی. وَأَنْجَيْنَا الَّذِينَ آمَنُوا وَكَانُوا يَتَّقُونَ، اور ہم نے ان لوگوں کو بچا لیا جو ایمان لائے تھے اور نافرمانی سے پرہیز کرتے تھے. اور لوط کا واقعہ یاد کرو جب انہوں نے اپنی قوم سے کہا کیا تم سمجھ رکھنے کے باوجود بدکاری کے کام کرتے ہو، کیا تم شہوت رانی کے لیے عورتوں کو چھوڑ کر مردوں کے پاس جاتے ہو، بلکہ تم تو جہالت کے کام کرتے ہو. چنانچہ اس کی قوم کو اس کے سوا کوئی جواب بن نہ پایا کہ انہوں نے یہ کہہ دیا لوط اور اس کے ساتھیوں کو اپنے شہر سے نکال دو، یہ بڑے پاک باز بنتے ہیں. چنانچہ ہم نے لوط اور اس کے گھر والوں کو بچا لیا سوائے اس کی بیوی کے جس کے لیے پیچھے رہ جانا ہم نے مقدر کر دیا تھا. وَأَمْطَرْنَا عَلَيْهِمْ مَطَرًا فَسَاءَ مَطَرُ الْمُنذَرِينَ، پھر ہم نے ان پر پتھروں کی بارش برسائی. کیسی بری تھی یہ بارش جو ان لوگوں پر ہوئی جنہیں عذاب الہی سے ڈرایا گیا تھا. قل الحمد للہ وسلام علی عباده الذین اصطفى اللہ خیر اما یشرکون، آپ ان سے کہیے سب تعریف اللہ کے لیے ہے اور اس کے ان بندوں پر سلامتی ہو جنہیں اس نے برگزیدہ کیا، چن لیا. اللہ بہتر ہے یا وہ معبود جنہیں یہ اس کا شریک بنا رہے ہیں؟ تو یاد رکھیے واعظ و نصیحت سے پہلے اللہ کی حمد و ثنا اور درود پڑھنا ضروری ہے، کیونکہ اس میں دونوں چیزیں آ گئی ہیں، الحمدللہ بھی اور سلام علی عباده الذین اصطفى. یعنی جب آپ کوئی لیکچر دیں، کوئی واعظ کریں، کوئی نصیحت کریں تو پھر نحمده و نصلی، یہ مختصر ترین ہے، ایک لفظ میں تعریف اور ایک لفظ میں درود ہے. اچھا ایسا ہے کہ آپ لوگ کوئی نہ کوئی پلان ضرور کر لیں رمضان کے بعد کچھ جوائن کرنے کا. یہاں ویکینڈ پہ بھی کلاسز ہوتی ہیں، اردو میں بھی ہوتی ہیں، انگلش میں ینگ لڑکیوں کے لیے ہوتی ہے، چھوٹے بچوں کا سکول ہے ویکینڈ سکول جس کو کہتے ہیں. اسی طرح جمعے کے دن شام کے وقت درس قرآن ایک ہوتا ہے جس میں کوئی ٹیسٹ وغیرہ نہیں ہوتے، صرف کلاس بھی ہوتی ہے اور اس کے بعد ڈسمسل ہو جاتا ہے. اور اسی طرح الہدا ویکینڈ سکول جو ہے یہ بچوں کا، اس میں ہفتے اور اتوار کو کلاسز ہوتی ہیں. اگلے سیشن کی رجسٹریشن کی معلومات آپ کو جولائی میں ملیں گی، ویب سائٹ پر بھی ہوں گی. اور سلیبس میں قرآن کی تلاوت، فہم، دعائیں، اسوہ حسنہ، اچھے اخلاق اور موجودہ دور میں اچھا مسلمان بن کے جینا یہ سکھایا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ سب کی کوششیں قبول کرے. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا کرے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.